हम तो रखते हैं मुसलमानों का दीन, हम तो रखते हैं मुसलमानों का दीन। दिल से है खुदा में खत्मुल बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नाज़रीन, हम प्रोग्राम राहे हुदा के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इस प्रोग्राम में बयान होते हैं जमात अहमदिया मुस्लिमा के अकायद, यानी कि इस्लाम के हकीकी अकायद के बारे में बात करते हैं। कुछ जब जब जैसे जैसे हालात जा रहे हों उसके मुताबिक हम हालात हाज़िर पर भी बात करते हैं, और ये प्रोग्राम लाइव होता है, इंटरेक्टिव होता है, जिसके नतीजे में हमारे नाज़रीन को यह सहूलत मैसर आती है कि वो प्रोग्राम के दौरान जिस वक्त चाहें जब चाहें फ़ोन करके हमारे उलमाए कराम से बात कर सकते हैं, और प्रोग्राम के मौजू से मुतालिक या जनरली जमात अहमदिया के अकायद से मुतालिक कोई भी सवाल जो उनके जहन में हो वो भी टेलीफोन के ज़रिए से हमसे राबता कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। ताहम इस एक रबते के अलावा जो टेलीफोन के ज़रिए से स्टूडियो में प्रोग्राम के दौरान हमारा हमारे नाज़रीन के साथ होता है, इसके अलावा ईमेल और टेक्स्ट मैसेजेस के ज़रिए से भी हमें सवालात मौसूल होते हैं, और उन पे बेस करके हम अपनी इब्तदाई गुफ्तगू प्रोग्राम की जो है वो तश्कील देते हैं, और उसकी रोशनी में ईमेल के ज़रिए से मौसूल होने वाले सवालात के पर मबनी गुफ्तगू हम प्रोग्राम के आगाज़ में पेश करते हैं। तो आज इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम के जो आगाज़ की गुफ्तगू है उसकी तरफ और दीगर सवालात की तरफ चलें, मैं अपने पैनल में तशरीफ़ फरमा उलमा का आज तारुफ करा देता हूँ। हमारे साथ आज यहाँ पे लंदन स्टूडियोज़ में हैं मुकर्रम मोहतरम मौलाना अताउल मुजीब राशिद सर, और हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह ताला मुकर्रम मोहतरम हाफिज़ मुजफ़र अहमद साहब और मुकर्रम मोहतरम मुजीबुर रहमान साहब एडवोकेट। तो हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ यहाँ से करते हैं। आज आप जानते हैं कि 25 दिसंबर का की तारीख है, और इस रोज़ पे के 25 दिसंबर को मसीही बरदरी जो है वो इसे क्रिसमस के नाम से मनाती है। हम जानते हैं फेस्टिविटी के अतबार से एक ज़ाहिर है पूरी क्रिश्चियन दुनिया में, मसीही दुनिया में इसे एक फेस्टिवल के तौर पे मनाया जाता है, और बैकग्राउंड इसका ये बताया जाता है कि ये वो रोज़ है जिस रोज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। तो हम सबसे पहले आज अपने इस प्रोग्राम में जो हमें ईमेल्स के ज़रिए से भी बहुत से लोगों ने, जैसा जैसा हम क्रिसमस को अप्रोच कर रहे थे तो ज़ाहिर है बहुत से लोगों का कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में अपने दोस्तों से हल्का अहबाब में जो इंटरेक्शन होता है उसके नतीजे में जो सवाल हमें भेजा उस पर हम अपनी गुफ्तगू का आज अताउल मुजीब राशिद साहब आपसे ये सवाल पूछ के आगाज़ करेंगे कि क्या क्रिसमस यानी कि 25 दिसंबर क्या ये वाकई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो जैसा आपने तारफ़ भी करवाया, ये सवाल तो टॉपिक ऑफ द डे है, आज क्रिसमस का दिन है, यही मौजू है, इसलिए बहुत बामौका सवाल है जो सामने आया है। इस सवाल के बारे में जैसा भी जिक्र हो चुका है कि हमारे ईसाई दुनिया में, ईसाई ममालिक में हो या जहाँ पर भी ईसाई लोग रहते हैं, मसीही लोग रहते हैं, उन सब का बिलमूम अकीदा ये है कि ये दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत का दिन है, और इसी एतबार से क्रिसमस मनाया जाता है। हकीकत यह है कि 25 दिसंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन नहीं है। अब ये एक बहुत बड़ा क्लेम बन जाता है, लेकिन अगर देखा जाए तो इस बारे में कि विलादत का दिन कौन सा है, ईसाई मुफक्किरीन में, ईसाई उलमा में उनकी आरा में बहुत इख्तलाफ पाया जाता है, बहुत कसरत के साथ इख्तलाफ पाया जाता है, जिसका मैं ज़िक्र करूँगा। इसके अलावा अगर इस सिलसिले में रहनुमाई ली जाए तो बाइबल को देखा जाए तो बाइबल से भी हमें जो शवाहद मिलते हैं वो इसकी तरदीद करते हैं, और सबसे बढ़कर ये कि कुरान मजीद में जो रहनुमाई अल्लाह ताला ने अता फरमाई है वो भी वाज़े तौर पर बताती है कि 25 दिसंबर यानी सर्दियों का दिन ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत का दिन ही था। अब इस बात को अगर हम आगे बढ़ाएँ तो सबसे पहले अगर ईसाई स्कॉलर्स के बाहम इख्तलाफ का जिक्र किया जाए तो आपको और नाज़रीन सामीन को सुनकर, नाज़रीन को ये सुनकर बड़ी हैरत होगी
کہ 136 مختلف آراء ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن کیا تھا، اور پوری بائبل میں کسی انجیل نویس نے 25 دسمبر کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے دن کے طور پر ذکر نہیں کیا۔ اور تیسری صدی عیسوی میں جا کر ولادت کا دن جو مقرر کیا گیا وہ 6 جنوری تھا، اور پھر اس کے بعد چوتھی صدی عیسوی میں اس کو بدل کر 25 دسمبر میں کر دیا گیا۔ اور اس کی وجہ یہ ہوئی کہ 25 دسمبر کا دن بالعموم عیسائی لوگوں میں اور اس سے پہلے عیسائیت کے وجود میں آنے سے پہلے ہی ایک بڑا ہی مقدس دن سمجھا جاتا تھا۔ کہتے تھے کہ یہ سورج دیوتا کی پیدائش کا دن ہے، اور اس کو ایک اہم دن کے طور پر پہلے سے منایا جاتا تھا۔ اس کی عظمت اور اہمیت لوگوں کے دلوں میں راسخ تھی، تو اس دن کی مقبولیت کی وجہ سے عیسائی مفکرین اور عیسائی علماء نے پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے دن کے طور پر اس کو اختیار کیا۔ لیکن جیسا میں ذکر کر چکا ہوں، اس کے کوئی شواہد نہیں ملتے۔ جہاں تک کرسمس کی تاریخ اور اس کے ولادت کے دن کے بارے میں عیسائی علماء کے اختلافات کی تفصیل کا ذکر ہے، میں صرف دو حوالے آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اس میں دیکھیں کہ انٹرپریٹرز بائبل، ایک بڑی مشہور زخیم کتاب ہے بائبل کی جو 13 جلدوں پر مشتمل ہے، اس میں لکھا گیا ہے کہ ارلی ان دی 3rd century AD سم پارٹس آف دی چرچز سیلیبریٹڈ January 6 ایز دی برتھ ڈے آف جیزس، ان دی 4th century دیٹ ڈے واز ڈسپلیسڈ بائی December 25، اے ڈے دیٹ ہیڈ بن لانگ بن دی اوکیژن آف اے پیگن فیسٹیول ایسوشیٹڈ ود دی ری برتھ آف ویریئس سولر ڈیٹیز، اٹ واز دا ڈیٹ آف دی ونٹر سولسٹس اکارڈنگ ٹو دی جولین کیلنڈر۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، یہ انٹرپریٹرز بائبل کا حوالہ ہے، ترجمہ یہ ہے کہ 3rd century عیسوی کے آغاز تک چرچ کے مختلف علاقوں میں 6 جنوری کو یوم ولادت مسیح منایا جاتا تھا، اور 4th century میں اس تاریخ کو 25 دسمبر میں تبدیل کر دیا گیا، جو کہ بہت سے بت پرست قوموں کے ایسے تہوار جو سماوی دیوتاؤں کے دوبارہ ظہور کے متعلق تھے ان کا دن سمجھا جاتا تھا، اور جولین کیلنڈر کے مطابق یہی تاریخ تھی۔ اسی طرح ایک اور بہت مشہور عیسائی ریورنڈ ولیم جینکس نے اپنی تفسیر بائبل میں 25 دسمبر کی تاریخ کو بڑے سخت الفاظ استعمال کرتے ہوئے رد کرتے ہوئے خلاصتاً آخر میں لکھا ہے، اس نے 136 مختلف آراء کا بھی حوالہ دیا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آن دس ویری گراؤنڈ دی نیٹیویٹی ان ڈسمبر شوڈ بی گیون اپ، کہ مندرجہ بالا حقائق کی بنا پر عیسائیوں کو دسمبر میں یوم ولادت مسیح منانا ترک کر دینا چاہیے۔ یہ جو میں نے حوالہ پڑھا ہے یہ کمپریہنسو کامنٹری آن دی بائبل ایڈیٹڈ بائی ریورنڈ ولیم جینکس سے لیا گیا ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آیا بائبل میں اس بات کا ذکر ہے کہ 25 دسمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے؟ تو جیسا میں بھی ذکر کر چکا ہوں، ساری بائبل میں کسی جگہ یہ ذکر نہیں آتا، اور بائبل میں اگر دیکھا جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے موسم کے حوالے سے اگر کوئی اشارہ یا قرینہ ملتا ہے تو وہ صرف ایک انجیل میں ملتا ہے، جو لوکا کی انجیل ہے، اور اس کا حوالہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ لوکا کی انجیل باب 2 آیت 6-8 میں یہ ذکر آتا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے حوالے سے حضرت مریم کا ذکر ہے۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ جب وہ یعنی حضرت مریم وہاں بیت اللحم میں تھے تو ایسا ہوا کہ اس کے وضع حمل کا وقت آ پہنچا، اور اس کا پلوٹھا بیٹا پیدا ہوا، اور اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کیونکہ ان کے واسطے سرائے میں اس کے علاوہ کوئی جگہ نہ تھی۔ اور پھر آخر میں وہ لکھتے ہیں کہ اسی علاقے میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلے کی نگہبانی کر رہے تھے۔ اب اگر اس حوالے پر غور کیا جائے، جو بائبل میں ایک ہی حوالہ ہے جس سے ولادت کے موسم کی طرف اشارہ ملتا ہے، کیونکہ باقی جگہوں پر تو 25 دسمبر کا کوئی ذکر نہیں ہے، تو اس سے استدلال یہ ہوتا ہے، پہلی تو یہ کہ اس باب کے شروع میں قیصر اگسٹس کا ذکر ہے کہ اس کے حکم کے مطابق مردم شماری کا ذکر ملتا ہے، اور یہ تاریخی لحاظ سے گرمیوں میں ہوئی تھی، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس میں ذکر ہے کہ نومولود بچہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو اس کے بعد ان کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام نے ان کو کپڑے میں لپیٹ کر کس جگہ رکھا؟ اپنی اس جگہ پر نہیں جہاں ان کا قیام تھا، بلکہ اس سے باہر ایک چرنی میں جہاں پر جانوروں کے لیے چارہ وارا رکھا جاتا تھا، اس میں لپیٹ کر ان کو رکھ دیا۔ اب کوئی بھی اگر صاحب دانش اس پر غور کرے تو یہ بات اسی وقت ہو سکتی ہے، باہر رکھنے کی وجہ تو یہ تھی کہ جگہ اندر نہیں تھی،
لیکن باہر رکھنے کا جواز اس وقت پیدا ہوتا ہے جب یہ دیکھ لیا جائے کہ موسم کیسا ہے. سخت شدید سردی کا موسم ہو, جبکہ کہتے ہیں کہ برف پڑ جاتی تھی, ایسے موسم میں نوزائیدہ بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر باہر چرنی میں رکھ دینا بالکل ناقابل تسلیم ہے. تو یہ گرمیوں کا موسم ہو سکتا ہے, سردیوں کا نہیں. پھر اس کے بعد دیکھیں کہ دوسری بات انہوں نے لکھی کہ اس زمانے میں کچھ چرواہے بھی تھے جو رات کے وقت باہر ٹھہر کر اپنے ریوڑ کی نگرانی کر رہے تھے. تو انسانوں کا باہر کھلے آسمان کے نیچے رہنا یہ بھی اسی وقت ممکن ہے جبکہ سردی کا موسم نہ ہو بلکہ گرمی کا موسم. پھر تیسری بات یہ کہ وہ جو جانور, بھیڑ بکریاں جن کا ریوڑ ہے جس کی وہ نگرانی کر رہے تھے, وہ جانور بھی باہر ہی تھے. تو یہ تینوں پہلوؤں سے دیکھا جائے تو یہ خیال کرنا کہ وہ سردیوں کا موسم تھا, دسمبر کا موسم ہے, اس سے استدلال کیا جائے تو یہ بالکل تینوں باتیں اس کے رد میں جاتی ہیں. تو بائبل کی جو اندرونی شہادت ہے وہ اس بات کو واضح کرتی ہے کہ یہ ایسے ممکن نہیں. اور یہ استدلال صرف میں نہیں کرتا یا اور صاحب فراست نہیں کریں گے, بلکہ دیکھیں کہ لوکا کے اس بیان پر ایک عیسائی اسکالر کا تبصرہ ہے, بشپ بانس کا تبصرہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کمنٹنگ آن دس ورس آف لیوک, بشپ بانس ان ہز فیمس بک دی رائز آف کرسچینٹی آن پیج 79 ہی سیز, یہ حوالے ان کے الفاظ ہیں جو شروع ہوتے ہیں, دیر از مور اوور نو اتھارٹی فار دی بلیف دیٹ ڈسمبر 25 واز دی ایکچوئل برتھ ڈے آف جیزس. If we can give any credence to the birth of Jesus, to the birth story of Luke, with the shepherds keeping watch by night in the fields near Bethlehem, the birth of Jesus did not take place in winter when the night temperature is so low in the hill country of Judea that snow is not uncommon. To dekhen kitni wazahat ke sath unhone is baat ka zikr kiya hai ki agar لوکا کے اس بیان کو لے لیا جائے کہ یہ درست بیان ہے تو ہرگز یہ تسلیم نہیں کیا جا سکتا کہ اتنی شدید سردی کے موسم میں, جبکہ برف باری کا بھی امکان ہوتا ہے جودیا کے علاقے میں, تو یا ہے کہ بچے کو باہر رکھا جائے یا چرواہے باہر رہتے ہوں یا ان کے ریوڑ باہر رہتے ہوں. یہ تینوں باتیں اس تصور کو بالکل رد کرتی ہیں. اور یہ وہ بات ہے جس پر اگر انسائیکلوپیڈیا کو دیکھا جائے تو برٹش انسائیکلوپیڈیا اور چیمبرز انسائیکلوپیڈیا نے اس بات کے اس موقف کی انہوں نے تصدیق کی ہے کہ واقعی یہ استدلال نہیں ہو سکتا. اگر یہ روایت درست ہے تو 25 دسمبر کا نتیجہ غلط ہے. اگر 25 دسمبر کی بات کو مانا جاتا ہے تو پھر یہ بیان غلط ثابت ہوتا ہے. اور لوکا کے بیان واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ یہ گرمیوں کا موسم تھا, اس میں تعین تو دن کی نہیں کی گئی لیکن اشارہ گرمیوں کے موسم کا ملتا ہے. اب اس کے بعد اگر ہم قرآن مجید کی طرف جائیں جو قول فیصل ہے, اللہ کا لفظی الہام ہے, قطعی یقینی کلام ہے, اس میں دو خوبصورت قرینے ہمیں نظر آتے ہیں جس سے نہ صرف موسم گرما کی طرف اشارہ ہوتا ہے بلکہ معین طور پر مہینوں تک کا اشارہ اس میں نظر آتا ہے. وہ آیات کریمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. سورہ مریم کی آیات 24-26 میں یہ مضمون بیان ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, فاجاہ المخاض الا جز النخلت قالت یا لیتنی مت قبل حاضہ وکنت نسیم منسیہ فناداها من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي اليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. یہ تین آیات ہیں, ان کا ترجمہ اس طرح پر ہے کہ پھر درد زے اسے, یعنی حضرت مریم کو, کھجور کے تنے کی طرف لے گیا. اس نے کہا, اے کاش میں اس سے پہلے مر جاتی اور بھولی بسری ہو چکی ہوتی. تب ایک پکارنے والے نے اسے اس کی زیری طرف سے پکارا کہ کوئی غم نہ کر, تیرے رب نے تیرے نشیب میں ایک چشمہ جاری کر دیا ہے. اور پھر تیسری آیت یہ ہے, اور کھجور کی تنے کو تو اپنی سمت جنبش دے, وہ تجھ پر تازہ پکی ہوئی کھجوریں گرائے گا. تو یہ تین آیات ہیں جن میں جو خاص چیزیں نظر آتی ہیں اور جن سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت گرمیوں کے موسم میں ہوئی. ایک تو یہ ہے کہ اس میں کھجوروں کے پکنے کا ذکر ملتا ہے. اب کھجوروں کے پکنے کا موسم ہر علاقے کے لحاظ سے مختلف ہو سکتا ہے. جودیا میں جہاں یہ واقعہ ہوا وہاں کے بارے میں ہمارا خیال بھی نہیں بلکہ عیسائی مفکرین کا اور بائبل کی تشریحات اور تفاسیر لکھنے والے مفکرین کا یہ یقینی بیان ہے کہ یہ مہینہ جولائی اگست سے لے کر ستمبر تک کا موسم ہوتا ہے. اس سلسلے میں میں اگر آپ کو ایک حوالہ دوں تو اس سے آپ کو اندازہ لگ جائے گا کہ اس کی وضاحت کیا ہے. مثلا دیکھیں کہ ڈاکٹر جان ڈی ڈیوس اپنی ڈکشنری آف دی بائبل میں لکھتے ہیں
کہ ڈیٹس بیکم رائپ ان دی جوش منتھ آف ایلول، اور پیک کی کامنٹری میں جو ہے کامنٹری آن دی بائبل اس کے صفحہ 117 پر لکھا ہے، دی منتھ آف ایلول کورسپونڈس ٹو دی منتھ آف اگست اینڈ سپٹمبر۔ گویا عیسائی علماء بھی اس نتیجے کو تسلیم کرتے ہیں کہ یہ جولائی یا اگست کا، جولائی سے شروع ہو کے اگست تک کا وقت ہے جس میں کثرت کے ساتھ کھجوریں پکتی تھیں اور شاخوں پر موجود ہوتی تھیں، اگر درخت کو ہلایا جائے تو وہ نیچے گر پڑتی تھیں جیسا قرآن مجید میں اس میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو معین طور پر مہینوں کی نشاندہی کر دی گئی۔ اور دوسری بات اس میں یہ بیان کی گئی ہے کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے جہاں حضرت مریم نے بچے کو ولادت ہوئی اور اس کو رکھا، اس کے نیچے ایک پانی کا چشمہ جاری کر دیا تھا۔ اب پانی کے چشمے گرمیوں کے موسم میں چلتے ہیں، سردیوں میں اگر شدید موسم جب آ جائے تو وہ جم جاتے ہیں، چلتے نہیں، اور پھر ایک ایسا سخت سردی کے موسم میں اگر ٹھنڈا پانی ہو تو نہ وہ پینے کے کام آ سکتا ہے، نہ بچے کو نہلانے کے کام آ سکتا ہے، نہ اپنے جسم کی صفائی کے لیے اسے استعمال کیا جا سکتا ہے، نہ طبی لحاظ سے اس کے استعمال کی کبھی اجازت دی جاتی ہے۔ تو اس پہلوؤں سے بھی دیکھا جائے تو یہ واضح طور پر انڈیکیشن ہے کہ یہ گرمیوں کا موسم تھا، اور کھجور کا جو کرینہ اور اس کے پکنے کا ذکر ہے کہ رطبن جنیا، کہ پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، تو پکی ہوئی کھجوروں کا موسم اگر دیکھنا ہو تو وہ جودیا کے علاقے میں جولائی سے لے کے ستمبر تک کا، جولائی اگست کا مہینہ بنتا ہے، یہ خاص طور پر ہے جس کا وہاں پر ذکر کیا گیا ہے۔ بس اس اطلاعات سے اور قرآن مجید کے اس محکم فیصلے سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ یہ سمجھنا کہ یہ 25 دسمبر کو ولادت ہوئی، یہ درست نہیں، بلکہ جولائی اور اگست میں کے مہینے میں ہے۔ آخر میں میں ایک مختصر سوال حضرت مسلم معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیش کرتا ہوں۔ آپ نے اپنی تفسیر کبیر میں ساری اس بحث کا خلاصہ ان الفاظ میں نکالا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ قرآن بتاتا ہے کہ مسیح اس موسم میں پیدا ہوئے جس میں کھجور پھل دیتی ہے، اور کھجور کے زیادہ پھل دینے کا زمانہ دسمبر نہیں ہوتا بلکہ جولائی اگست ہوتا ہے۔ اور پھر جب ہم یہ دیکھیں کہ خدا تعالیٰ نے انہیں ایک چشمے کا بھی پتہ بتایا جہاں وہ اپنے بچے کو نہلا سکتی تھیں اور اپنی بھی صفائی کر سکتی تھیں، تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ جولائی اگست کا مہینہ تھا، ورنہ سخت سردی کے موسم میں چشمے کے پانی سے نہانا اور بچے کو بھی غسل دینا، خصوصاً ایک پہاڑ پر اور عرب کے شمال میں، یہ سب باتیں عقل کے بالکل خلاف ہیں۔ تو دیکھیں کس طرح وضاحت سے عیسائی علماء کے حوالے، بائبل کا حوالہ، اور سب سے بڑھ کر قرآن مجید کا فیصلہ، ناطق فیصلہ یہ واضح کرتا ہے کہ 25 دسمبر کا ولادت کے سلسلے میں تصور درست نہیں، بلکہ یہ ولادت جولائی اور اگست کے گرمیوں کے مہینے میں ہوئی ہے۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ محترم مولانا طاہر اور مجیب راشد صاحب۔ اور اس سے پہلے کہ ہم جو سوال پیش کرنا ہے حافظ مظفر احمد صاحب کی خدمت میں اور ان سے جواب لینا ہے، ایک وضاحت یہاں پہ ضروری ہے کہ ابھی جو کچھ مولانا طاہر اور مجیب راشد صاحب نے جو ابھی بیان فرمایا ہے، یہ علمی لحاظ سے آپ کے سامنے بائبل کے لحاظ سے بھی اور مسیحی اسکالرس کے حوالہ جات اور قرآن کریم کے حوالے سے اس بات کو بیان فرمایا ہے۔ ایسی باتوں میں ایک جو سینسٹیوٹی ہے، پچھلا پروگرام بھی ہم نے کیا قانون توہین رسالت کے بارے میں، تو اس کے بارے میں بھی ایک بڑی پیچیدگی یہ ہے کہ اس کے بارے میں جب بھی قرآن اور حدیث کے حوالے سے بھی بات کی جائے اگر، تو لوگ اس کو سننے کو تیار نہیں، بلکہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ خود توہین رسالت کے مرتکب ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ اس قانون کے اوپر کوئی سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں یا اس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں یا ڈیبیٹ کر رہے ہیں یا اس کے بارے میں کوئی رائے دینا چاہ رہے ہیں۔ تو جو اسلام کی بنیادی تعلیم ہے وہ تو ٹالرنس کی، بردباری کی، غور اور فکر، تفقہ فی الدین قرآن کا حکم ہے، تو اس کی روشنی میں تو جو ہے وہ ہم ایسے مسائل کے اوپر بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، اور ان کے اوپر پیورلی اس پروگرام میں ایم ٹی اے کے اوپر چونکہ ہمیں تعلیم یہ ہے بانی جماعت کی طرف سے کہ جو بات کی جاتی ہے وہ بنیادی طور پر قرآن کریم کی روح سے کی جاتی ہے، تو اس سے مراد کسی کی دل آزاری نہیں ہوتی، اسے اسی پرسپیکٹو میں لیا جائے جس پرسپیکٹو میں اس کو کیا جاتا ہے۔ تو چونکہ ابھی کرسمس کے بارے میں بات ہوئی کہ 25 دسمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یوم پیدائش نہیں ہے، اسے یہ مراد نہ لی جائے کہ ہم کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں کسی گستاخی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش اور اس پیدائش کا جو تقدس ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو تقدس ہے اس میں بالکل بھی ہمیں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ ہم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کا ایک پیارا نبی مانتے ہیں، اسی لیے اور اس لیے بھی کیونکہ بہت سے اعتراضات آج کل جو انٹرنیٹ پہ اور ٹیلی ویژن پہ کیے جاتے ہیں ان میں یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھیں جی مرزا صاحب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نعوذ باللہ توہین کی ہے، تو ہم نے چاہا اور ہم نے سوچا کہ ہم آج اپنے اس پروگرام میں اس حوالے سے، اگرچہ پہلے بھی بات ہو چکی ہے
لیکن آج ہم ذرا تفصیل کے ساتھ کیونکہ آج کے دن کے حوالے سے ریلیونس بھی ہے تو ہم یہ بات کریں اور دیکھیں کہ جماعت احمدیہ کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام در حقیقت ہے کیا. حافظ مظفر احمد صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں. جی حافظ مظفر احمد صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی حافظ مظفر احمد صاحب آپ سے میں درخواست کروں گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مقام ہے جو مرتبہ ہے جماعت احمدیہ کی نظر میں جماعت احمدیہ کی تعلیمات میں اسے آپ بیان فرمائیے. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مقام وہی ہے جو خدا کے پاک کلام قرآن شریف نے نہایت صفائی اور سچائی سے اس خوبصورتی سے بیان کر دیا ہے کہ حبشہ کے عیسائی بادشاہ نجاشی کے سامنے جب کفار مکہ نے مہاجرین حبشہ کے خلاف جا کر یہ شکایت لگائی کہ یہ مسلمان تو توہین مسیح کے مرتکب ہوتے ہیں اس لیے ان کو اپنے ملک سے نکال دیجئے, تو شاہ حبشہ کے دربار میں حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کی وہ آیات پڑھ کر سنائی تھیں جن میں یہ ذکر ہے کہ مسیح اللہ کے بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نبی بنا کر بھیجا ہے اور ایک پاکباز کنواری کے ہاں سے معجزانہ طور پر ان کی ولادت ہوئی ہے. یہ مضمون بیان کر کے فرمایا ذالک عیسیٰ بن مریم, یہ ہے عیسیٰ بن مریم جس کی تصویر قرآن شریف پیش کرتا ہے. تو ان آیات کو سن کر اس حق گو عیسائی بادشاہ نے زمین سے ایک تنکا اٹھا کر یہ کہا تھا کہ میں تن کے برابر بھی مسیح کا مقام نہ اس سے کم سمجھتا ہوں نہ اس سے زیادہ. تو یہ وہ مقام ہے حضرت مسیح علیہ السلام کا جو قرآن شریف نے نہایت عدل اور انصاف سے پیش کر دیا ہے. لیکن اس کی تفصیل میں جانے سے پہلے کچھ تمہیدی تعارف حضرت مسیح علیہ السلام کا کرانا ضروری ہے کہ حضرت مسیح عیسیٰ بن مریم علیہ السلام بنی اسرائیل کے خاندان عمران کے فرد اور اللہ تعالیٰ کے ایک راست باز اور انعام یافتہ بندے تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے سلسلہ موسویہ کے آخر میں قریباً 2000 سال قبل بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے رسول بنا کر ملک فلسطین میں مبعوث فرمایا. کچھ زمانے کے لوگ مسیح علیہ السلام کی آمد سے قبل قدیم پیشگوئیوں کے مطابق ایلیا نبی کی دوبارہ اشالتاً آمد کا انتظار کر رہے تھے. حضرت مسیح علیہ السلام سے تباً انہوں نے سوال کیا کہ اگر آپ ہی مسیح ہیں تو پھر وہ ایلیا کہاں ہے جس نے آپ سے پہلے آنا تھا؟ تو حضرت مسیح علیہ السلام نے وضاحت فرمائی کہ ایلیا کی دوبارہ آمد سے مراد ان جیسی صفات اور خوبیوں کے حامل کسی شخص کا آنا تھا جو حضرت یحییٰ بن زکریہ کی صورت میں میرے ارحاس کے طور پر مجھ سے پہلے ظاہر ہو چکا ہے. چاہو تو مانو چاہو تو انکار کرو. یہود نے حضرت مسیح علیہ السلام کا انکار کرتے ہوئے ایلیا کے ظاہری جسم کے ساتھ آسمان سے آمد کی نشانی پورا ہونے پر اصرار کیا اور حضرت مسیح علیہ السلام کی تردید و تکذیب کر کے انہیں حکومت وقت کا باغی قرار دلوا کر صلیب پر چڑھا دیا. خدا قادر نے حضرت مسیح علیہ السلام کو قتل سے بچانے کے وعدے پورے کرتے ہوئے اور صلیب پر ان کی مضطربانہ دعائیں قبول کرتے ہوئے جو ایلی ایلی لما سبقتانی وہ کر رہے تھے کہ میرے مولا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, انہیں بچا لیا اور وہ سخت زخمی حالت میں صلیب سے اتارے گئے. اور جیسا کہ خود حضرت مسیح علیہ السلام نے اپنی صداقت کا یہ نشان بتایا تھا کہ یونا نبی کی طرح میں 3 دن کے بعد پھر جی اٹھوں گا, مرہم عیسیٰ کے استعمال سے ان کے زخم اچھے ہوئے اور وہ 3 دن بعد پھر حواریوں سے آ کر ملے اور انہیں اپنے زندہ موجود ہونے کا یقین دلا کر اپنے مشن کی تکمیل کے لیے بنی اسرائیل کے گمگشتہ قبائل کی تلاش میں کشمیر کی طرف آپ نے ہجرت فرمائی جہاں یوز آصف نبی کے نام سے آپ مشہور ہوئے اور 120 سال عمر پا کر آپ نے وفات پائی جیسا کہ احادیث اور تواریخ سے ثابت. تو حضرت مسیح علیہ السلام سلسلہ موسویہ کے آخری بزرگ اور بلند پایا نبی تھے جن کے ذمے توریت کے حکموں کو پورا کرنا, بنی اسرائیل کے تمام قبائل کی اصلاح و ہدایت جو 12 قبائل تھے اور اپنے بعد آنے والے اس عظیم الشان نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت بنی اسرائیل کو پہنچانی تھی. اور یہ کام کیے بغیر آپ دنیا سے رخصت نہیں ہو سکتے تھے
اور آپ رخصت نہیں ہوئے دنیا سے جب تک کہ اس کام کی تکمیل نہیں ہو گئی، مگر اس برگزیدہ اور پاک نبی کی شخصیت اور مقام کے بارے میں آج دنیا کے تین بڑے مذاہب اور اقوام جو ہیں، کیا یہود اور کیا عیسائی اور کیا مسلمان، انہوں نے افراط و تفریط سے کام لے کر اس شخصیت اور وجود کو متنازع بنا دیا. یہود نے ایک طرف حضرت مسیح علیہ السلام کی بن باپ ولادت کے قدرت خداوندی کے عظیم معجزے کو ہدف تنقید بناتے ہوئے ان کی والدہ حضرت مریم صدیقہ پر بہتان لگائے، تو دوسری طرف صلیب پر ان کی موت کے فسانے کو حقیقت کا روپ دے کر ان کی تکذیب کا ڈنکا بجائے. تب بانی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مسیح کی عزت کے محافظ بن کر آئے، اور یہود کے ان تمام الزامات کا رد کرتے ہوئے قرآن شریف کے ذریعے یہ اعلان کیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام صلیب پر مر کر ہرگز لانتی نہیں ہوئے. وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم وان الذین اختلفوا فیہ لفی شک منہ ما لہم بہ من علم الا اتباع الظن وما قتلوہ یقینا بل رفعہ اللہ علیہ. کہ خدائے عزیز و حکیم نے حضرت مسیح علیہ السلام کو صلیب پر موت کی لعنت اور ذلت سے معجزانہ طور پر بچا کر انہیں دنیا اور آخرت میں رفعت عطا فرمائی ہے، اور اس پیشگوئی کو پورا فرمایا جو مسیح کی ولادت پر کی گئی تھی کہ وجی انفی دنیا والآخرہ، کہ اس دنیا میں بھی وہ معزز ہوگا اور آخرت میں بھی معزز ہوگا. دوسری طرف عیسائیوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے مقام میں افراد سے کام لیتے ہوئے انہیں خدا کا بیٹا اور اقانیم ثلاثہ میں سے ایک اکنوم، یعنی تین خداؤں میں سے ایک خدا قرار دیا، اور مسلمانوں نے عیسائیوں کی پیروی کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا کی صفات دیتے ہوئے یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ 2000 سال سے زندہ آسمانوں پر موجود ہیں اور اصالتاً وہ دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے. تو مسیح علیہ السلام کے نام پر خدا تعالیٰ نے یہ مقدر کر رکھا تھا کہ آخری زمانے میں ایک مسیلے مسیح آئے جو آ کر ان تمام غلط عقائد کو رد کرے. چنانچہ حضرت مسیح علیہ السلام کا اصل رتبہ جو قرآن شریف میں پیش کیا گیا ہے، حضرت بانی جماعت احمدیہ نے بھی اس کو کھول کر بیان فرمایا ہے اس مقام کو کہ مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ رسول، کہ مسیح علیہ السلام کا مقام ماز ایک بشر اور رسول ہونے کا ہے، وہ خدا یا اس کے بیٹے نہیں تھے، وہ باقی خدا کے رسولوں کی طرح وفات پا گئے، اور ان کی والدہ ایک راستباز اور صدیقہ خاتون تھیں، اور بشری لوازم کے تابع وہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے، مگر اب وہ قصہ پارینہ ہو گئے. مگر تادم زندگی انہوں نے خدا تعالیٰ کی توحید کی تعلیم دی اور ہمیشہ شرک سے روکا. پھر ان کا ایک اور مقام جو تھا وہ مبشرم بے رسول یاتی من بعد اسمہ احمد، جس کا سورہ صف میں ذکر ہے کہ وہ ایک ایسے رسول کی بشارت دینے والے تھے جس نے ان کے بعد ظاہر ہونا تھا. یہ آیت بھی بتا رہی ہے کہ مسیح علیہ السلام جب تک فوت نہ ہو وہ رسول آ نہیں سکتا، کیونکہ بعد میں آنے کا ذکر ہے. اور حضرت مسیح علیہ السلام نے انجیل میں فارقلیت کے الفاظ میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشگوئی کی، لیت کے معنی شیطان اور فارق کے معنی اس کو جدا کرنے والا، اس کو ختم کرنے والا، گویا یہ مطلب تھا کہ وہ شیطان کو شکست دینے والا بن کر آئے گا. اور انجیلی تمثیل میں حضرت مسیح علیہ السلام نے باغ کے مالک اور نوکروں کے آنے کی تمثیل میں آن صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کی طرف اشارہ کیا تھا، اور انجیل برنباس میں صاف طور پر آپ کے نام کے ساتھ بھی پیش گوئی کی. تبھی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارحاس مسیح علیہ السلام کو، جنہوں نے آپ کے حق میں پیشخبریاں دی تھیں، ان کے بارے میں فرمایا انا اول الناس ابن مریم، میں تمام لوگوں سے زیادہ ابن مریم سے قریبی تعلق رکھتا ہوں، اور سب انبیاء باہم بھائی ہوتے ہیں. آپ نے اپنے آخری دور میں اپنی امت کے یہود کی طرح بگڑ جانے کے وقت اپنے جس روحانی فرزند اور مہدی کے آنے کی خبر دی، اسے بھی آنر صلی اللہ علیہ وسلم نے جن الفاظ سے یاد کیا وہ مسیح کا نام. مقصود یہ تھا کہ وہ مسیلے مسیح آئے گا تاکہ صلیبی عقائد کو پاش پاش کرے. اور اس زمانے میں 19ویں صدی میں جب صلیبی عقائد اور مسیح کے مقام میں افراط و تفریط کا زور ہو رہا تھا،
تو اللہ تعالیٰ نے حضرت بانی جماعت احمدیہ کو مبعوث کیا اور آپ نے اپنے ایک مکاشفہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے علم پا کر بر صغیر کی ملکہ کیسرہ ہند کے سامنے کمال جرت اور شجاعت کے ساتھ اپنی کتاب تحفہ کیسریہ کے ذریعے سے یہ شہادت پیش فرمائی. میں حضور کے الفاظ میں اس شہادت کو پڑھتا ہوں. آپ فرماتے ہیں، خدا تعالی نے مجھے اس بات پر اطلاع دی ہے کہ در حقیقت یسوع مسیح خدا کے نہایت پیارے اور نیک بندوں میں سے ہے، اور ان میں سے ہے جو خدا کے برگزیدہ لوگ ہیں، اور ان میں سے ہے جن کو خدا اپنے ہاتھ سے صاف کرتا اور اپنے نور کے سائے کے نیچے رکھتا ہے. لیکن جیسا کہ گمان کیا گیا ہے، وہ خدا نہیں ہے، ہاں خدا سے واصل ہے اور ان کاملوں میں سے ہے جو تھوڑے ہیں. اور خدا کی عجیب باتوں میں سے جو مجھے ملی ہیں، ایک یہ بھی ہے جو میں نے عین بیداری میں، جو کشفی بیداری کہلاتی ہے، یسوع مسیح سے کئی دفعہ ملاقات کی ہے اور اس سے باتیں کر کے اس کے دعوے اور تعلیم کا حال دریافت کیا ہے. یہ ایک بڑی بات ہے جو توجہ کے لائق ہے کہ حضرت یسوع مسیح ان چند عقائد سے جو کفارہ اور تثلیث اور ابنیت ہے، ایسے متنفر پائے جاتے ہیں کہ گویا ایک بھاری افتراء ان پر کیا گیا ہے. وہ یہی ہے، یہ مکاشفہ کی شہادت بے دلیل نہیں ہے، بلکہ میں یقین رکھتا ہوں کہ اگر کوئی طالب حق نیت کی صفائی سے ایک مدت تک میرے پاس رہے اور وہ حضرت مسیح علیہ السلام کو کشفی حالت میں دیکھنا چاہے، تو میری توجہ اور دعا کی برکت سے وہ ان کو دیکھ سکتا ہے، ان سے باتیں بھی کر سکتا ہے اور ان کی نسبت ان سے گواہی بھی لے سکتا ہے. کیونکہ میں وہ شخص ہوں جس کی روح میں بروز کے طور پر یسوع مسیح کی روح سکونت رکھتی. تو یہ وہ عظیم الشان مقام ہے حضرت مسیح علیہ السلام کا، جس کا ذکر اس زمانے میں حضرت بانی جماعت احمدیہ نے اس انداز میں کیا ہے اپنے مکاشفہ کے ذریعے سے کہ اور کسی کو اس کی توفیق نہیں ہوئی. حضرت بانی جماعت احمدیہ کہ میں چند حوالے اور بھی پیش کرنے مناسب سمجھوں گا. حضور اپنی کتاب نور القرآن میں فرماتے ہیں، ہم ناظرین پر ظاہر کرتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ حضرت مسیح علیہ السلام پر نہایت نیک عقیدہ ہے، اور ہم دل سے یقین رکھتے ہیں کہ وہ خدا تعالیٰ کے سچے نبی اور اس کے پیارے تھے. پس ہم ان کی حیثیت کے موافق ہر طرح ان کا ادب ملحوظ رکھتے ہیں. پھر آپ نے حضرت مسیح علیہ السلام کے مقام کے بارے میں ایک خاص اشتہار شائع کیا، اور اس اشتہار میں آپ نے فرمایا کہ جس حالت میں مجھے دعویٰ ہے کہ میں مسیح موعود ہوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مجھے مشابہت ہے، تو ہر ایک شخص سمجھ سکتا ہے کہ میں اگر نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو برا کہتا تو اپنی مشابہت ان سے کیوں بتلاتا، کیونکہ اس سے تو خود میرا برا ہونا لازم آتا ہے. پھر آپ اپنے رسالہ گورنمنٹ انگریزی اور جہاد میں فرماتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا تعالیٰ کے ایک بزرگ نبی ہیں، اور بلا شبہ عیسیٰ مسیح خدا کا پیارا برگزیدہ اور دنیا کا نور اور ہدایت کا آفتاب اور جناب الہی کا مقرب اور اس کے تخت کے نزدیک مقام رکھتا ہے، اور کروڑا انسان جو اس سے سچی محبت رکھتے ہیں اور اس کی وصیتوں پر چلتے ہیں اور اس کی ہدایت کے کاربند ہیں، وہ جہنم سے نجات پائیں گے. پھر ملفوظات میں فرمایا کہ میں حضرت مسیح کو اپنا ایک بھائی سمجھتا ہوں، اور میں نے انہیں بارہا دیکھا ہے، اور ایک بار میں نے اور حضرت مسیح نے ایک ہی پیالے میں گائے کا گوشت کھایا تھا، اس لیے میں اور وہ ایک ہی جوہر کے دو ٹکڑے ہیں. اور آخر میں حضرت بانی جماعت احمدیہ نے جو کمال اپنے اتحاد اور وحدت کا ذکر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہونے کے ناطے حضرت مسیح علیہ السلام کے حوالے سے کیا ہے، اس کو میں پیش کروں گا. حضور اپنی
کتاب براہ نعمدیہ میں فرماتے ہیں، اس عاجز پر ظاہر کیا گیا ہے کہ یہ خاک سار اپنی غربت اور انکسار اور توکل اور ایثار اور آیات اور انوار کے روح سے مسیح کی پہلی زندگی کا نمونہ ہے، اور اس عاجز کی فطرت اور مسیح کی فطرت باہم نہایت ہی مشابہ واقع ہوئی ہے، گویا ایک ہی جوہر کے دو ٹکڑے یا ایک ہی درخت کے دو پھل ہیں، اور بحد اتحاد ہے کہ نظر کشفی میں نہایت ہی باریک امتیاز ہے، اور نیز ظاہری طور پر بھی ایک مشابہت ہے، اور وہ یوں کہ مسیح ایک کامل اور عظیم الشان نبی یعنی موسیٰ علیہ السلام کا تابع اور خادم دین تھا، اور اس کی انجیل توریت کی فرع ہے، اور یہ عاجز بھی اس جلیل الشان نبی کے آخر خادمین میں سے ہے کہ جو سید الرسل اور سب رسولوں کا سرتاج ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ اور اس سے پہلے کہ ہم نے جبر امان صاحب سے بھی کچھ بات کرنی ہے، کچھ سوال پوچھنا ہے، لیکن اس وقت ہمارے ساتھ ایک ٹیلی فون لائن پہ ایک کالر ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ اور مجھے بتایا گیا ہے کہ طاہر محمود صاحب ہیں آئرلینڈ سے۔ جی طاہر محمود صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی طاہر محمود صاحب، جی سب سے پہلے سب کو میرا سلام، سب مولوین کو۔ اور میں سوال یہ کرنا چاہتا تھا کہ جو بائبل میں لفظ استعمال ہوا ہے سن آف گاڈ، جی اس کے متعلق میں نے پوچھا تھا کہ اس کا پس منظر کیا ہے، آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہی لفظ بولا گیا یا اس سے پہلے بھی بولا گیا، تو یہ تاریخی پس منظر میں اگر اس پہ کچھ تھوڑی سی تفصیلی روشنی پڑ جائے تو ہماری کوئی جو سوال جواب ہوتے ہیں عیسائی بھائیوں سے تو ان کو جواب دینے میں آسانی ہو جائے گی۔ جزاک اللہ۔ اچھا ٹھیک ہے جی طاہر صاحب، بہت شکریہ۔ میں طالب مجید صاحب آپ سے درخواست کروں گا، یہ جو سوال کیا گیا ہے سن آف گاڈ ابن اللہ کا، یہ عیسائی لوگ تو اپنے عقیدے کے طور پہ اس کو مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ بیٹے کا جو تصور وہ لیتے ہیں اس کی کوئی تائید خود بائبل سے نہیں ہوتی کہ اس رنگ میں کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے صرف اپنے آپ کو واحد بیٹا قرار دیا ہو جو باقی لوگوں کے تعلق سے مختلف ہو۔ میری مراد یہ ہے کہ یہ ابن اللہ کا جو محاورہ ہے اگر بائبل کو دیکھا جائے تو یہ بڑی کثرت سے اس میں استعمال ہوا ہے۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک دفعہ میں نے کچھ تھوڑی سی اس کی تحقیق کی تو کم و بیش 68 مقامات ہیں جس میں ابن اللہ کا یہ محاورہ بائبل میں استعمال کیا گیا ہے۔ اب اس میں سے کسی جگہ پر بھی جب یہ محاورہ استعمال ہوتا ہے تو اس کو ظاہری اور اسی مادی رنگ میں ابن اللہ کے طور پر نہیں لیا جاتا، بلکہ ہمیشہ ایک مجازی رنگ دیا جاتا ہے۔ مثلا بائبل میں ذکر ہے کہ جن لوگوں کے پاس اللہ تعالیٰ کا کلام آیا وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں۔ اب دیکھا جائے تو جتنے عیسائی ہیں کہتے ہیں ہمارے پاس خدا کا کلام آیا ہے، دیگر مذاہب والے کہیں ہمارے پاس خدا کا کلام آیا، تو وہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کے بیٹے بن گئے۔ تو اس رنگ میں اگر بیٹے بنے ہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی بیٹے ہیں، پھر تو کوئی فرق نہ ہوا، لیکن وہ ان کو ایک خصوصی مقام دیتے ہیں کہ خدا کے بیٹے ہیں۔ پھر اسی طرح بائبل میں آتا ہے کہ جو لوگ لڑنے والوں میں صلح صفائی کروا دیتے ہیں وہ خدا تعالیٰ کے بیٹے کہلائیں گے۔ تو اس سے پتہ لگتا ہے ان مثالوں سے کہ ظاہری طور پر ان کو بیٹا قرار دینا یہ خدائی تصور کے بالکل خلاف ہے، اور خدا تعالیٰ کا اگر تصور یہ لیا جائے کہ وہ بھی انسانوں کی طرح ایک انسان ہے، پھر یہ تصور لیا جائے کہ پھر خدا کی بھی ایک بیوی ہوگی، پھر آگے چلتے چلے جائیں کہ ان کے تعلقات بھی وہی ہوں گے جو دنیا میں تعلقات ہوتے ہیں، پھر اس کے نتیجے میں بیٹے کی ولادت ہوگی اور وہ بیٹا حضرت مسیح ہے، تو یہ باتیں ایسی ہیں جو خدا تعالیٰ کے تعلق میں کبھی بھی تسلیم نہیں کی جا سکتی۔ اصل سوال یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جیسے خود کہا کہ اپنے خدا کو محبت کے رنگ میں اگر باپ قرار دیا تو ایک استعارے کی زبان ہے جو آپ نے استعمال کی ہے، مجازی طور پر اور استعارتاً یہ تعلق بیان کیا جاتا ہے۔ دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو کسی مہمان کسی دوست کے گھر جاتے ہیں، ان کا ایک چھوٹا سا بچہ آتا ہے تو اس کو بیٹا کہہ کے بلاتے ہیں، کیا ہوا کہ اس کے گھر میں گئے تو وہ بیٹا اس آدمی کے بیٹے کی بجائے ان کا بیٹا بن گیا۔ مجازی ایک طرز بیان ہے، محبت کا اظہار ہے، الفت کا، پیار کا، قربت کا ایک اظہار ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کو بیٹا کہا جاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، اللہ تعالیٰ نے تو نہیں لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یا لوگوں نے ان کے بارے میں یہ سمجھا ہے، اصل اس کی حقیقت اس ابن اللہ کے نام کی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب تھے، اللہ تعالیٰ کے پیارے تھے۔ جیسا ابھی آپ نے سنا کہ اسلامی تعلیم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص بلند مقام دیا ہے، زندگی میں بھی اور زندگی کے بعد بھی۔ زندگی میں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے ایک پاکیزہ ولادت دی،
جبکہ ان کی ولادت پر اعتراض کیے گئے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی کا انجام اس طرح کیا کہ ان کو صلیبی موت سے نجات دی، ایک طبی موت ان کی ہوئی۔ تو عیسائیوں کے، یہودیوں کے الزامات جو ان پہ لگ سکتے تھے ان کو نتھار کر ان سے الگ کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کا منصب یہ بیان فرمایا کہ وجیہن فی دنیا والآخرہ، کہ وہ دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ نبی ہیں۔ تو یہ برگزیدگی اور قرب اور اپنائیت اور محبت اور پیار کا جو تعلق ہے، اس کے اظہار کے لیے سن آف گاڈ کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، اور بڑی کثرت کے ساتھ یہی محاورہ بائبل میں جگہ جگہ آپ کو نظر آتا ہے۔ تو اس لحاظ سے صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس سے الگ کر کے یہ کرنا کہ وہ خدائی تجسم اختیار کر گئے تھے، یہ بات خود بائبل کے بیانات سے ٹکراتی ہے۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ مولانا دار مجیب راشد صاحب۔ اور اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں، مجھے بتایا لطف الرحمان صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ کوئی اسی موضوع سے متعلق بات کریں گے، کینیڈا سے کال کریں۔ لطف الرحمان صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی لطف الرحمان صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سوال میرا یہ تھا کہ مطلب جس طرح ہم لوگ اس معاشرے میں رہ رہے ہیں، جی، تو جب بھی ہمارا کوئی تہوار ہوتا ہے یا کوئی اس طرح کا پروگرام ہوتا ہے تو یہی لوگ جو ہمارے ارد پڑوسی ہیں ہمارے، یا پاس پاس رہتے ہیں، ہماری جاب پہ ہمارے ساتھ ہیں، وہ ہمارے ہر تہوار پہ ہمیں وش کرتے ہیں، چاہے عید مبارک ہے یا رمضان مبارک ہے، اس طرح کوئی بھی۔ تو کیا مطلب اب ان کا تہوار ہے یا ان کے اور بھی تہوار آتے ہیں تو ہم ان کو ان کے تہواروں پہ وش کر سکتے ہیں، یا اگر وہ اپنے تہوار پہ ہمیں ملتے ہیں تو وہ ہمیں میری کرسمس کہتے ہیں یا کوئی اس طرح کا کہتے ہیں، تو کیا ہمیں ان کا جواب انہی کو وش کر کے دینا چاہیے؟ ٹھیک ہے جی، لطف الرحمان صاحب بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ جس طرح آپ نے کہا یہ مغربی معاشرے کے حوالے سے ایک اہم سوال ہے، دعال مجیب صاحب سے ہم درخواست کریں گے کہ کچھ روشنی ڈالیں اس پہ۔ یہ انہوں نے جو سوال کیا یہ واقعی ان کو پیش آتا ہوگا، ہر جگہ پہ خاص طور پہ عیسائی دنیا میں رہتے ہوئے یہ بات سامنے آتی ہے۔ لیکن اس کے جواب میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ دیکھیں، ہم رحمت للعالمین کے پیرو اور آپ کے ماننے والے ہیں، تو جس وجود کو اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، تو کیا ہمارے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ ہر شخص کے ساتھ ہم نیک تمنائیں رکھیں اور ان کے ساتھ اپنے نیک جذبات کا اظہار کریں؟ عقائد کا اختلاف اپنی جگہ پر ہوتا ہے، لیکن دنیا روزمرہ کی زندگی میں جب ہم ملتے ہیں تو کیا ہم ہر روز نیک تمناؤں کا اظہار نہیں کرتے؟ مثلا میں مثال دیتا ہوں کہ جب ہم ملتے ہیں تو کوئی شخص انگریز سامنے آ جاتا ہے، کوئی کینیڈین آ جائے، کوئی امریکن آ جائے، تو ہم اس کو گڈ مارننگ نہیں کہتے، جی گڈ مارننگ نیک تمناؤں کا اظہار نہیں ہے۔ پھر رات کو ملتے ہیں، الوداع ہوتے ہیں تو کہتے ہیں گڈ نائٹ، جی ان کے لیے پھر آل دی بیسٹ وشز، ہمیشہ یہ محاورہ استعمال ہوتا ہے۔ تو جب اس قسم کا طرز کلام اختیار کرتے ہیں تو اس صورت میں ان کی ایک خوشی کی تقریب ہے، جس طرح وہ خوشی کے موقع پر ہمیں اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں، ہم ان کے لیے اگر نیک تمنا کا اظہار کریں تو اس وضاحت کے ساتھ کہ ہم نہ ان کے اس مذہبی عقیدے میں شامل ہیں، نہ اس کو درست سمجھتے ہیں، نہ اس سے اتفاق کرتے ہیں، لیکن ایک عمومی رنگ میں وہ اپنی ایک خوشی کا موقع مناتے ہیں، جس طرح فیسٹیول کے طور پہ، ایک تہوار کے طور پہ ہے، اس سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں۔ ویسے بھی آج کل کے دور میں اس کو مذہبی حیثیت سے زیادہ ایک سماجی اور سوشل حیثیت دے دی گئی ہے، ایک خوشی کا موقع ہے، تو اس موقع پر اگر ہم اس کے رہتے ہوئے ان کے ساتھ خوشی کا اظہار کریں تو اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہونا چاہیے، بس صرف یہ ہونی چاہیے کہ مداہنت کا طریق نہیں ہونا چاہیے کہ گویا وہ اگر جو کہیں اس طرح کر لیں، جیسے مثلا اگر ان کی پارٹیز ہوتی ہیں اس میں ایسے وہ سانگز گاتے ہیں، ایسے نغمے پڑھتے ہیں جو تسلیس کے پرچار کا پرچار کرتے ہیں، توحید کے خلاف ہیں، تو ہم صرف مداہنت کے خیال سے کہ ان کو خوش کرنا ہے تو ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، ہرگز اس بات کی اجازت نہیں ہوتی۔ ہمیں اپنے جو بنیادی اصول ہیں ان پر قائم رہتے ہوئے، لیکن ایک بنیادی تعلیم یہ بھی ہے کہ دوسروں کے ساتھ، اپنے پڑوسی ہوں، دوسرے ہوں، رفقاء کار ہوں، ان کے ساتھ نیک جذبات ہونے چاہئیں، تو اس موقع پر اگر نیک جذبات کا اظہار مناسب رنگ میں کیا جائے، اس پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ ہم ان کے عقائد میں شامل نہیں لیکن ان کی جو سوشل خوشی ہے، ایک تہوار ہے، اس میں شامل ہوتے ہیں، تو اس میں تو کوئی مذائقہ نظر نہیں آتا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ مولانا طالب مجیب راشد صاحب، جزاک اللہ۔ اسی طرح جرمنی سے نذیر صاحب بھی کوئی کرسمس کے حوالے سے سوال پوچھیں گے۔ جی نذیر صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب صاحب، خاص کر جی میں آپ کو اور مولانا صاحب
صاحب کو اور پاکستان میں آپ سب کو السلام علیکم تمام ناظرین کو. وعلیکم السلام. سوال یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے یہ اس طرح کا مسئلہ ہے کہ پیدائشی معاملے میں, لیکن یہ آخر یہ 25 دسمبر پر یہ جو عیسائی دنیا متفق ہوئی ہے, ابھی اسکالر بھی ہیں, ابھی میں نے امام صاحب کا طرف سے سنا ہے کہ اسکالر کے قرآن کے مطابق اور بائبل کے مطابق اور اسکالر کے مطابق پیدائش نہیں بنتی. میرا خود بھی اس معاملے میں خدا کا فرض علم ہے, لیکن ناظرین کے لیے اور فضام کے لیے کہ آخر یہ 25 دسمبر کب سے انہوں نے لیا اور پھر سب عیسائی دنیا پہ متفق ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے نذیر صاحب. ویسے تو جب مولانا طالب مجیب راشد صاحب نے گفتگو کی شروع میں تو انہوں نے بتایا تیسری صدی کے حوالے سے, لیکن اگر اختصار سے آپ بتا سکیں. کچھ گفتگو نہیں سن سکے اس لیے واضح نہیں ہوا. بات یہ ہے کہ یہ عقیدہ ان میں تیسری صدی میں جا کر, بلکہ بعض سو تیسری صدی میں تو 6 جنوری کا عقیدہ تھا کہ 6 جنوری کو یوم ولادت سمجھ کے 6 جنوری کو وہ منایا کرتے تھے. پھر اس کے بعد 4 صدی میں 340 AD کے قریب, بلکہ بعض مفکرین اور محققین کے نزدیک تو 5ویں اور 6ویں صدی میں چلا جاتا ہے. اس صدی میں جا کر یہ 25 دسمبر کا تصور بعد میں آیا, اور اس لیے کہ چونکہ اس وقت جو ایک تہوار منایا جاتا تھا 25 دسمبر کو سورج دیوتا کا, اس میں اس کو چونکہ بڑا مقبول تھا, لوگ اس کو شامل ہوتے تھے, تو اس تہوار کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے مناسب سمجھا عیسائی جو بھی سرکردہ لوگ تھے کہ بہتر ہے کہ ہم بجائے ایک نیا تہوار الگ دن میں منائیں تو کیوں نہ 25 دسمبر ہی کو قرار دے دیا جائے. تو 25 دسمبر کو انہوں نے پھر جب بھی معین طور پہ ہوا انہوں نے اس تہوار کو منانا شروع کر دیا. تو 4ویں صدی میں یا بعض مفکرین کے نزدیک 5ویں اور 6ویں صدی میں جا کر یہ کرسمس 25 دسمبر کو منایا جانے کا آغاز ہوا. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ مولانا طالب مجیب راشد صاحب. اور ہمارے ساتھ اس وقت آج بہت سارے کالرز ہیں جن کی طرف ہم بہت جلدی انشاءاللہ تعالیٰ آئیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم مجیب الرحمان صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں. جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا اس پروگرام کو ہمیں مختلف حصوں میں, مختلف سیگمنٹس کہہ لینا چاہیے, ہمیں ڈیوائڈ کرنا پڑتا ہے. ایک اس روز کا موضوع ہوتا ہے, ایک اس وقت جب میں نے پروگرام کے آغاز میں کہا حالات حاضرہ, تو اس کا مطلب ہے کہ جماعت احمدیہ کے حوالے سے جو حالات حاضرہ ہیں, بعض سوالات جو اٹھ رہے ہوتے ہیں, بعض اعتراضات اٹھائے جا رہے ہوتے ہیں میڈیا پر, ان کے حوالے سے ہم اس پروگرام میں گفتگو کرتے ہیں. تو اس سے پہلے کہ ہم اپنے کالرز کی طرف واپس آئیں, ہم مجیب الرحمان صاحب کے پاس چلیں گے, پاکستان سے ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان سے جو سوال ہم پوچھنا چاہتے ہیں آج, وہ کیونکہ پچھلے دنوں جب سے یہ بلاسفیمی لاز کی گفتگو چل رہی ہے اور اس پہ ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے, تو ہم سب جانتے ہیں جو پاکستانی مطلب میڈیا اور ٹیلی ویژن چینلز کو اور اخبارات کو دیکھنے والے پڑھنے والے لوگ ہیں, کہ یہ ڈیبیٹ جو حال ہی میں جو اٹھی ہے یہ آسیہ بی بی کے حوالے سے اٹھی. لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی بھی بات اٹھتی ہے اس کا جو اینڈ رزلٹ ہے, جو اس کی تان ہے, وہ لا کے جماعت احمدیہ کے اوپر توڑی جاتی ہے. پتہ نہیں اس میں کیا حکمت ہے اور کیا اس میں یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ دانش مندی ہے. لیکن ابھی بھی ایسا ہوا, آسیہ بی بی تو کہیں پیچھے پس منظر میں رہ گئی, ڈیبیٹ چلتے چلتے پھر جو ہے وہ ان لوگوں کی آ کے تو جماعت احمدیہ کے اوپر رکی ہے. اس میں اب وہ ہر طرح کی بات جو جس کے جی میں آتی ہے کرتے ہیں. اس سوال کی امپورٹنس اس لیے نہیں ہے کہ اسے اٹھایا کس نے, کیونکہ جن لوگوں نے اٹھایا وہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں, ان بیچاروں کی حیثیت تو کچھ ہے نہیں. کبھی وہ مفکر اور دانشور بن جاتے ہیں, کبھی وہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت کے محافظ بن جاتے ہیں, اور مہر نبوت کے محافظ بن کے ایک دم وہ ویسٹرن ڈیموکریسی کے ایڈوکیٹ بن جاتے ہیں. اس لیے ان کی بات تو ہمارے لیے بھی بےمانی ہے. دوسرے سب ویورز بھی جانتے ہیں کہ ان کی اپنا سٹانس ہے کوئی نہیں, کیونکہ جب کسی کی مخالفت بھی کی جاتی ہے تو اپنا ایک سٹانس خود اپنے اوپر تو واضح ہونا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. تو آپ جب خود ہی ٹامک ٹوئیاں ادھر ادھر مارتے رہیں گے تو اپنا سٹانس خود بھی واضح نہیں ہو سکے گا. پچھلے 120 سال میں ہم نے جماعت احمدیہ کے مخالفین کا یہی رویہ اور یہی رجحان دیکھا, جس کی وجہ سے ان کا انجام بھی آپ کے سامنے ہے, جماعت احمدیہ کی ترقیات بھی آپ کے سامنے ہیں. لیکن ضروری کیوں ہے؟ کیونکہ بہرحال بعض فیکٹس ہیں جنہیں کہ بیان کرنا ضروری ہوتا ہے, خاص طور پہ ایسے میں جب کہ ان کے گرد ایک دھند پروپیگنڈے کی کھڑی کی جا رہی ہو, تو مناسب ہوتا ہے کہ اس وقت فیکٹس کو جس طرح سے وہ ہیں اس طرح سے بیان کر دیا جائے. مجیب الرحمان صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مجیب الرحمان صاحب ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. جی مجیب الرحمان صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ٹھیک ہے, ہم مجیب الرحمان صاحب سے دوبارہ رابطہ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس دوران میں تھوڑا سا اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ وہ دراصل وہ ڈیبیٹ ہے کیا جس پہ کہ ہم آج مجیب الرحمان صاحب سے ان سے ویو پوائنٹ ان کا لیں گے اور حقائق ان سے معلوم کریں گے. وہ یہ ہے کہ پچھلے دنوں جو پروپیگنڈا بلاسفیمی لاز کے حوالے سے, توہین رسالت کے قوانین کے حوالے سے پاکستان میں بھی, اور
برطانیہ کے بعض چینلز کے اوپر بھی کیا گیا، وہ یہ ہے کہ جو پاکستان میں توہین رسالت کے قوانین ہیں وہ کسی بھی طرح سے جماعت احمدیہ کو افیکٹ نہیں کرتے، اور ان قوانین کے حوالے سے یہ کہنا درست نہیں ہے کہ ان قوانین کی وجہ سے پاکستان میں جو جماعت احمدیہ کی پرسیکیوشن ہے وہ سٹیٹ بیکڈ ہے۔ تو انہوں نے مختلف جگہوں پہ جہاں پہ یہ بات ہوئی انہوں نے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، انفارچونیٹلی، جو کہ بالکل درست نہیں ہے کہ پاکستان میں احمدیوں کی جو پرسیکیوشن ہے وہ سٹیٹ اونڈ نہیں ہے۔ جب ہم ابھی مجیب صاحب سے بات کریں گے اور ان سے یہ حقائق معلوم کریں گے، اس میں ایک وضاحت یہ ہے، وہ ہمیں ظاہر ہے اس حوالے سے بتائیں گے، جو پاکستان میں احمدیوں کے اوپر کثرت کے ساتھ بلاسفیمی لاز کا غلط استعمال کیا گیا، غلط اطلاق کیا گیا، اور کس طرح سے اسے جو ہے وہ جماعت احمدیہ کو اذیٰ اور تکلیف اور ظلم پہنچانے کا موجب بنایا گیا۔ تو جب ہم یہ بات بیان کریں گے تو اس سے مقصود اصل میں اور کچھ نہیں ہے، صرف ایک تو یہ کہ جس طرح میں نے بتایا کہ جو فیکٹس ہیں اسے فیکٹ کے طور پہ بیان کرنا، دوسری بات یہ بتانا کہ جماعت احمدیہ اللہ کے فضل سے دنیا بھر میں وہ واحد جماعت ہے جسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدہ اور شان میں کچھ کہنے کے باعث، کچھ بھی کہنے کے باعث توہین رسالت کے مقدمے جن کے اوپر قائم کیے جاتے ہیں۔ یہ جماعت احمدیہ کے اور بہت سے دیگر امتیازوں کے علاوہ ایک بہت بڑا الحمدللہ اللہ کے فضل سے ایک امتیاز یہ ہے کہ یہ دنیا کی واحد کمیونٹی، واحد جماعت ہے جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے مثال محبت کرتی ہے، اور اس بے مثال محبت کے نتیجے میں انفارچونیٹلی ان کے اوپر، تو جماعت احمدیہ کے اوپر اور احمدیوں کے اوپر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا الزام لگتا ہے۔ ایک احمدی نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اگر اپنی دکان پہ لکھ لیا، اپنے گھر کے باہر لکھ لیا یا منہ سے ادا کر دیا تو اس کے اوپر توہین رسالت کا مقدمہ قائم ہو جاتا ہے۔ مجیب الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ دوبارہ موجود ہیں۔ برحمان صاحب، اس افسوسناک صورتحال پر روشنی ڈالیے پلیز۔ جی باسط صاحب جی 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 مجیب صاحب، اگر کسی چینل پر کسی بھلے مانس نے یہ کہا ہے کہ احمدیوں پر توہین رسالت کے کوئی مقدمے پاکستان میں نہیں بن رہے اور کوئی مقدمہ نہیں ہے، تو اس بھلے مانس کا اچھا مطلب بھی لینا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان میں احمدیوں پر فی الواقع کوئی سچا مقدمہ توہین رسالت کا نہیں بنا، دراصل بن ہی نہیں سکتا، جتنے بھی بنے وہ جھوٹے ہی ہیں۔ جیسے آپ نے فرمایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو حضرت باری سلسلہ احمدیہ نے فرمایا ہے، ربط ہے جہاں کو میری جان محمد سے مدام، اور پھر فرمایا ہے کہ جانو دلم فضائے جمال محمد است، خاکم نثار کوچائے آل محمد است، بہت شعر ہیں۔ فرمایا بعد از خدا بعشق محمد مخمرم۔ تو احمدی کے بارے میں حضرت امام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات کی روشنی میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عشق، جیسے کہ قرآن شریف نے ارشاد ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے ہمارا جزو ایمان ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ فرمایا ہے کہ اگر یہ لوگ ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کے سامنے قتل کر ڈالتے، ہمارے بھائی اور دنیا کے عزیزوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتے، پھر بڑی ذلت سے ہمیں جان سے مار دیتے، ہمارے تمام اموال پر قبضہ کر لیتے، تو ثم واللہ ہمیں وہ رنج نہ ہوتا اور کبھی دل اس طرح نہ دکھتا جو ان گالیوں سے اور توہین سے دکھتا ہے جو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کی گئی۔ تو حضور کے شان میں گستاخی احمدی تو برداشت کر ہی نہیں سکتے۔ ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میری آنکھوں کی پتلیاں نکال دی جائیں اور میں اپنے تمام برادوں سے محروم کر دیا جاؤں تو وہ بھی میرے اوپر اتنا دوبر نہیں ہے۔ تو احمدیوں کا تو ہر بچہ جو ہے وہ ناموس رسالت پر ہر قربانی دینے کو تیار رہتا ہے، اور ہمارا تو یہ حال ہے کہ ہمارے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عشق جو ہے، ہمارے دل تو اس طرح سے اسفنج کی طرح بھرے ہوئے ہیں جیسے اسفنج پانی سے بھرا ہوا ہوتا ہے، ہمارے دل کو کوئی چھو کر تو دیکھے، اس کے محبت کے علاوہ اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی اس میں سے ٹپکے گی۔ اب جو توہین رسالت کے مقدمات ہیں وہ احمدیوں پر کوئی سچا مقدمہ قائم ہونے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن بہرحال اس بات کو میں تھوڑا سا آگے عرض کرتا ہوں۔ آپ نے جو عرض فرمایا کہ پاکستان میں صورتحال کیا ہے، اس بحث کے دوران بہت ساری جو اعداد و شمار ہیں، بہت ساری فگرز جو ہیں سامنے آئی ہیں،
جن کے اوپر بہت بڑی حد تک لوگوں نے اتفاق کیا ہے. پاکستان کے میڈیا کے مطابق پاکستان میں توہین رسالت کے کل مقدمات 964 ہیں، ان میں سے 479 مقدمات جو ہیں 479 وہ مسلمانوں پر قائم کیے گئے، عیسائیوں پر 119 قائم کیے گئے، 14 ہندوؤں پر قائم کیے گئے، 10 کچھ دوسرے مذاہب کے لوگوں پر، اور 340 مقدمات پاکستان میں احمدیوں پر توہین رسالت کے قائم کیے گئے ہیں. اب یہ کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ قانون جو ہے اس میں کوئی جانبدارانہ اور امتیازی قانون نہیں ہے، آخر مسلمانوں پر بھی مقدمے بن رہے ہیں اور مسلمانوں کے مقدمات میں سے 479 مقدمات پر تو مسلمانوں پر ہی ہیں. تو یہ کہتے ہیں گویا قانون میں کوئی امتیاز نہیں ہے، قانون کوئی غیر مسلموں کے خلاف نہیں. سوال یہ نہیں ہے کہ قانون کس کے خلاف ہے یا نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ اس کے استعمال کی زد میں کون کون آ رہا ہے. مسلمان بھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، مسلمان کیوں آ رہا ہے اس کے اوپر میں علیحدہ بحث کروں گا، لیکن احمدیوں پر جو زد پڑتی ہے دوسروں پر، یہ ہمارے میڈیا میں بہت آئی ہے بات کہ جی ہاں مقدمات تو بنے ہیں پر سزا تو کسی کو نہیں ہوئی. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ جھوٹے مقدمات قائم ہوئے، بڑی واضح بات. اور میڈیا میں یہ بات آئی ہے کہ لوگ اپنی جائیدادوں کے جھگڑے نپٹانے کے لیے، اپنے ذاتی دشمنیاں نپٹانے کے لیے جھوٹے مقدمے قائم کر دیتے ہیں، مسلمان بھی ایک دوسرے پر کرتے ہیں، بڑی بدقسمتی کی بات. لیکن یہ ایک بات یہ ہے کہ مقدمات جھوٹے ہوتے ہیں، وہ کیوں ہوتے ہیں اس کا میں تھوڑا سا تجزیہ آپ کو پیش کروں گا. لیکن احمدیوں کا معاملہ تو بالکل ہی اور، دوسروں کے اوپر کوئی سچا جھوٹا الزام تو لگتا ہے کم از کم. احمدی پر تو جو مقدمات قائم ہوئے ہیں اس میں یہ الزام بھی نہیں لگتا کہ احمدی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین خدا نخواستہ کی. احمدیوں کا حال تو یہ ہے کہ احمدیوں پر توہین رسالت کے مقدمات اس لیے قائم ہوتے ہیں کہ وہ اپنے سینے پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کلمہ ہے وہ لگائے پھرتے ہیں. کسی صورت میں مقدمات سینکڑوں کی تعداد میں قائم ہوئے، کسی احمدی نے اپنے آپ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے الگ کرنا، اس رشتے کو توڑنا، اس محبت سے ایک لمحے کے لیے بھی منہ موڑنا جو ہے کسی احمدی نے گوارا نہیں کیا. اب یہ جو صورت ہے اس کی ایک آپ یہ دیکھیں کہ مرزا خورشید احمد صاحب والا ایک بڑا مشہور مقدمہ ہے، وہ جو احمدیوں نے جشن سالہ منایا ربوہ میں اس کے بارے میں کچھ پابندیاں لگی تو مرزا خورشید احمد صاحب نے ایک لاہور ہائی کورٹ میں ریٹ داخل کی. اس لاہور ہائی کورٹ میں جو لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب تھے انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جو جب کوئی احمدی کلمہ طیبہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے، تو توہین رسالت کا مرتکب ہوتا ہے. اس سے زیادہ نامعقول بات کوئی ہو سکتی ہے؟ لیکن یہ ہوئی. لاہور کی ہائی کورٹ نے کہا کہ احمدی جب کلمہ طیبہ پڑھتا ہے تو 295C کا مرتکب ہوتا ہے. میں کہیں آپ کو یہ توہین رسالت کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، کہیں 295C کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، ان دونوں باتوں میں تھوڑا سا فرق ہے، میں آگے جا کے واضح کروں گا. تو انہوں نے کہا کہ جب کوئی احمدی کلمہ طیبہ پڑھتا ہے تو توہین رسالت کا مرتکب ہوتا ہے اور 295C کے تحت وہ قابل تعزیر ہے. اس سے بھی ایک عجیب صورتحال، اس سے بھی زیادہ عجیب صورتحال پیش آئی ایک ننکانہ کے مقدمے میں. جب مقدمہ درج ہوا اس میں یہ بھی نہیں کہا کہ جی کلمہ پڑھتا ہے. مقدمہ درج یہ ہوا تھا کہ کسی احمدی نے اپنے بچے کی شادی کے اوپر نامدہ و نصلی علی رسول کریم لکھ دیا تھا. مقدمہ یہ تھا جی اس نے نامدہ لکھا ہے، درود پڑھا ہے، یہ نہیں کہا جی کلمہ پڑھا ہے، چلیے کلمہ پڑھنے سے، یہ نہیں کہا جی کلمہ پڑھا ہے، لکھا کہ جی درود لکھا ہوا ہے، کارڈ پہ چھپا ہوا ہے. جب وہ مقدمہ عدالت میں گیا تو ہائی کورٹ نے کہا کہ جب احمدی درود پڑھتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آمنہ کے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی جب احمدی درود پڑھتا ہے تو وہ توہین رسالت کا مرتکب ہوتا ہے. تو ہم تو درود پڑھنے کے الزام میں توہین رسالت کے مرتکب ہوئے. اور اب یہ غنیمت ہوا یہ اب معاملہ کہ سپریم کورٹ تک پہنچا. سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، محض کلمہ پڑھنے سے یا محض درود پڑھنے سے کوئی آدمی جو ہے توہین رسالت کا مرتکب نہیں سکتا، احمدی بھی نہیں ہوتے. جو اس کو توہین رسالت کہتے ہیں وہ بہت دور از کار تعویلیں کر کے لوگوں کے دلوں کے اندر جھانک کے، ان کا سینہ چیر کے، ان کے دلوں کو دیکھ کے، ان کے منہ میں یہ ہے، دل میں یہ ہے، نتیجہ یہ نکالتے ہیں کہ توہین ہو گئی. سپریم کورٹ نے لکھا کہ جی نہیں، ایسا نہیں ہوتا. پھر یہ سپریم کورٹ میں لکھا، غالب شفیع الرحمان صاحب کا ججمنٹ تھا. پھر ایک اور مقدمے میں ظہیر احمد والا مقدمہ تھا، کوئٹے کا تھا،
وہ سپریم کورٹ میں پہنچا تو سپریم کورٹ میں جب عبد القدیر صاحب جو تھے جج انہوں نے جو ایک اکثریتی فیصلہ اس میں بھی شفیع الرحمان صاحب نے اقلیتی فیصلہ لکھا, انہوں نے کہا کہ کلمہ پڑھنے سے کلمہ سینے پہ لگانے سے کوئی جرم نہیں ہوتا, قطعاً کوئی جرم نہیں ہوتا, تو ہی میرے سالوں تو دور کی بات. لیکن عبد القدیر صاحب نے کہا کہ نہیں جی, جب احمدی کلمہ سینے پہ لگاتے ہیں تو توہین رسالت کرتے ہیں اور لوگوں کو اشتعال آتا ہے, لہٰذا ان کو کلمہ نہیں لگانا چاہیے, اس پر پابندی لگا دی. تو یہ جو پاکستان میں مقدمات بن رہے ہیں وہ جو مسلمانوں پر بنتے ہیں, جو عیسائیوں پر بنتے ہیں, اس میں کوئی سچا جھوٹا الزام اس طرح کا ہوتا ہے جی اس نے کوئی ایسی بات کہہ دی؟ لیکن اب دیکھیں جو مسلمانوں پر بھی مقدمے بنے, آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے مقدمے پاکستان میں تھوڑے سے عرصے میں مسلمانوں پر بن گئے, یہ معمولی بات سوچنے والی بات ہے؟ جس قوم میں علم الدین غازی علم الدین پیدا ہوا, جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی اتنی غیرت تھی, اور جو پاکستان کا ہر بچہ جو ہے ناموس غیرت مصطفیٰ پر قربان ہونے کو تیار ہے, اس قوم میں 479 لوگ ایسے پیدا ہو گئے جو توہین رسالت کے مرتکب ہوئے, یہ بات ماننے والی ہے؟ تو ہوا کیا, کوئی غلطی ہے جہاں جس کی وجہ سے رسول اللہ سے محبت رکھنے والے لوگ بھی جو ہیں وہ توہین رسالت کی زد میں آ رہے ہیں؟ وہ غلطی کہاں ہے, کیا ہے, وہ ایک الگ بات ہے, وہ آج کل بحث چھڑی ہوئی ہے, اس میں میں نازک مسائل کو ٹچ نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں آپ کو اشارے باز ضرور دینا چاہتا ہوں, اہل علم کو اہل فکر کو غور کرنا چاہیے. اب جو مسلمانوں پر مقدمے بنے تو مجھے یاد پڑتا ہے, یہ تو میرے تو تصور میں نہیں آ سکتا کوئی مسلمان یا کوئی غیر مسلم کیوں توہین رسالت کرے, لیکن مسلمان کیوں کرے گا, کیسے کر سکتا ہے مسلمان ہوتے ہوئے؟ تو وہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک پروفیسر صاحب کا کوئی مقدمہ بنا تھا غالباً, وہ کسی تاریخی مسئلے پر ریسرچ کر رہے کرتے ہوئے کسی تاریخی واقعے کی کسی ایسی توجیہ کو انہوں نے قبول کیا جو دوسرے لوگوں کے نزدیک وہ توجیہ نہیں, تو انہوں نے کہا جی توہین رسالت ہوگی. ایک اور کیس مجھے یاد پڑتا ہے, عجیب و غریب کیس ہے, اس کی تفصیلات اس وقت تو میں آف ہینڈ نہیں دے سکتا لیکن واقعہ میں بتا سکتا ہوں. ملتان میں ایک دینیات کے ٹیچر پر توہین رسالت کا مقدمہ بنا جو غالباً جماعت اسلامی کے رکن تھے, اور مقدمہ کیوں بنا کہ وہ آیت الکرسی کا ترجمہ پڑھا رہے تھے, منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کہ کون ہے جو خدا کے نزدیک اس کے علم کے بغیر شفاعت کرے. تو ایک طالب علم نے کہا کہ ہمارے حضور شفاعت کریں گے, تو استاد نے کہا ہاں بیٹا حضور کریں گے لیکن اللہ کے اذن سے. اس نے شور مچا دیا کہ حضور کو اللہ کے اذن کی ضرورت, اور اس کے اوپر توہین رسالت کا مقدمہ بنا, بیچارہ ملتان سے بھاگ کے لاہور چلا گیا. تو مسلمانوں پر جو مقدمے بنتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قانون میں کوئی ایسی خامی ہے جس میں کوئی ایسی الجھن ہے, ورنہ مسلمان کیسے توہین رسالت کا. آپ ذرا غور کریں, ہمارے آج کل دو تین دن پہلے ہی ہمارے یہاں کوئی ٹی وی پر ایک ہو رہا تھا مباحثہ, اس میں ایک دیوبندی بزرگ تھے, بریلوی بزرگ تھے, اور وہ دونوں ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کہ تمہاری کتابیں توہین رسالت سے بھری پڑی ہیں. وہ کیسے بھری پڑی ہیں بھائی, کچھ سمجھنے کی کوشش کرو. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, بعض لوگوں کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے, بعض کہتے ہیں نور نہیں تھے بشر تھے, بشر رسول کہا. وہ کہتے ہیں نہیں, جو یہ کہے کہ حضور نور نہیں تھے صرف ایک بشر تھے وہ توہین رسالت کا مرتکب ہو گئے. جو لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم یا رسول اللہ کہیں تو حضور حاضر ناظر ہر وقت آ جاتے ہیں, دوسرے کہتے ہیں یہ کیا کر رہے ہو بھائی ایسا نہیں ہے, تو کہتے ہیں یہ توہین رسالت کا. تو میرا مطلب یہ ہے کہ عقائد میں معمولی انٹرپریٹیشنز کے اوپر اگر آپ توہین رسالت کے مقدمے بنانے لگیں گے تو اس کی تو کوئی انتہا نہیں ہوگی. تو پتہ کیا لگا کہ توہین رسالت, اب میں توہین رسالت کا لفظ نہیں استعمال کر رہا, اب میں کہہ رہا ہوں پتہ یہ لگا کہ 295C جس کو ہم ناموس رسالت کا قانون کہتے ہیں, 295C میں کوئی ایسی غلطی بنیادی موجود ہے جس کی وجہ سے مسلمان بھی اس کی زد میں آ جاتے ہیں. تو سوچنے والی بات ہے وہ کیا غلطی ہے قانون میں, آخر کوئی اس کی تعریف کر دینی چاہیے کہ توہین رسالت جو ہے وہ کس طرح سے لازم آئے گی, اشارتاً یا کنایتاً یا تحریراً یا کسی طرح سے بھی کوئی آدمی اشارہ بھی کرے یا کنایا بھی ہو تو اس سے توہین رسالت لازم آ جائے گی, یہ گویا اس قانون کے اندر لکھا ہوا ہے. میرا تو یہ ایمان ہے کہ جو شخص بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا مرتکب ہوتا ہے وہ خدا کی گرفت سے نہیں بچ سکتا. محبوب خدا کے ناموس کی غیرت خدا کو ہم سب سے زیادہ ہے,
تو دیکھنا تو یہ ہے کہ جس کو خدا جس خدا کو سب سے غیرت ناموس مصطفیٰ کی ہونی چاہیے تھی. اب میں پھر توہین رسالت کا لفظ استعمال نہیں کر رہا. کیا 295 سی میں جو دیا گیا ہے وہ اس خدا کے کلام کے مطابق ہے؟ 295 سی بڑا شور ہے جی, پارلیمنٹ نے بنا دیا, متفقہ طور پر بنا دیا. بھائی پارلیمنٹ کے دوسرے قوانین پہ آپ لوگ روز بحث نہیں کرتے, 18th ترمیم پہ بحث نہیں کرتے, 8th ترمیم پہ بحث نہیں کرتے. اور پھر آپ ہر جگہ آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی قانون اگر قرآن و سنت کے خلاف ہوگا تو اس کا ہم جائزہ لیں گے. تو اگر کوئی آج یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ذرا بھلے برس ٹھہر کے ذرا دیکھ لو, میں ناموس رسالت کی بات نہیں کر رہا, میں قرآن و سنت کی بات نہیں کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 295 سی جو انسانوں کا بنایا ہوا پارلیمنٹ کا بنایا ہوا قانون ہے, اس کو اگر آپ اس نقطہ نظر سے ایک دفعہ دیکھ لیں کہ بھائی یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے بھی یا نہیں. جی قرآن میں کوئی ایسی مثال نہیں ہے کہ حضور کی زندگی میں لوگوں نے حضور سے گستاخی کی ہو اور اللہ تعالیٰ نے کیا اس کی سزا بیان فرمائی. کیا احادیث میں کوئی ایسی مثالیں نہیں ہیں یا جس میں حضور کے شان میں لوگوں نے گستاخی کی ہوئی ہو اور حضور نے اس کے بارے میں کیا سزا بیان فرمائی؟ تو بھلے مانس رک کے دیکھ لینے میں حرج کیا ہے؟ میں نہیں کہتا کہ آپ سزا منسوخ کر دیں یا نہ کریں, لیکن سوال یہ ہے کہ اس پر بحث کیوں نہیں ہو سکتی. اصل بات یہ ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ توہین رسالت قابل تعزیر جرم نہیں ہے, ہے یا نہیں وہ ایک الگ بحث, اور اگر سزا دینی ہے تو کیا دینی ہے وہ ایک الگ بحث. سوال یہ ہے کہ توہین رسالت 295 سی کے تحت جرم ٹھہرایا گیا. اصل سوال تو یہ ہے کہ توہین رسالت جرم تو یقیناً ہے, اس پر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. دیکھنا تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ اس کا جائزہ لے یا نہ لے, اگر لے تو کیوں لے, اس کی سزا ہے تو کیا ہے, وہ سزا خدا اور رسول نے کیا مقرر کی ہے, پارلیمنٹ کی مقرر کی ہوئی سزا اس کے مطابق ہے یا نہیں, اس قانون کو زیر بحث لانے سے انکار نہیں ہونا چاہیے, اس کے اوپر غور ہونا چاہیے. آخر بہت سے مسلمان جو ہے اس کی زد میں آ رہے ہیں, جو لوگ عشق محمد سے بھرے ہوئے ہیں جن کے دل, وہ اس کی زد میں آ رہے ہیں. کوئی تو خرابی قانون میں ہے, اس کا جائزہ لے اور اس میں ہے اس کی تعریف میں کچھ اگر وضع کر دی جائے کہ تعریف کہ توہین رسالت کن حالات میں ہوگی اور کن حالات میں نہیں ہوگی, اور کسی کا عقیدہ جیسے نور اور بشر کے بارے میں ہے, اس عقیدے کے انٹرپریٹیشن کے اختلاف کی وجہ سے اگر کوئی بات ہو تو وہ توہین رسالت میں, اس کو غور کر لیں جی, آپس میں علماء ہی بیٹھ کے غور کر لیں, اس بات کو طے کر دیں. میرے لیے نہیں, عیسائیوں کے لیے نہیں, جو دیوبندی اور بریلویوں کے آپس کے اختلافات کو بھی طے کر لیں, کیونکہ ان کی زد میں تو ہر کوئی آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آیت الکرسی کی تفسیر پر آنے میں توہین رسالت لگ رہی ہے, تو کوئی تو غلطی ہے نا قانون میں, ایسا ہی ہے. تو میری اتنے سے گزارش ہے, پر اس پہ غور ہونا چاہیے. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان صاحب, جزاک اللہ. جس طرح مجیب الرحمان صاحب نے بھی اس پہ بڑی تفصیل سے اگرچہ اختصار کے ساتھ لیکن بڑی جامع اور بڑی زبردست طریقے سے انہوں نے روشنی ڈالی کہ جو اس لاء میں جو ڈسکرپنسیز ہیں انہیں ضرور ریوائز ہونا چاہیے اور انہیں دیکھا جانا چاہیے. مجھے حیرت ہوئی پچھلے دنوں ٹیلی ویژن پر ایک امام صاحب, ایک صاحب, اور وہ صاحب بھی وہ جو اپنے زوم میں اپنے آپ کو ایک دانشور سمجھتے ہیں, اور انہیں بڑا شوق ہے جماعت احمدیہ کو انگریز کا خود کاشتہ پودا ثابت کرنے کا. ان وہ گفتگو کر رہے تھے اس توہین رسالت کے قانون پہ, تو اس سے ایک روز پہلے ہم نے ایم ٹی اے پہ پروگرام جو راہ ہدا میں بات کی تھی, ہم نے اس قانون پر بات کی تھی قرآن اور حدیث کے حوالے سے پیورلی, اس میں اپنا موقف بھی کوئی نہیں بتایا ہم نے قرآن کریم اور حدیث. وہ یہ کہنے لگے کہ جی احمدی اسے کیوں ختم کرانا چاہتے ہیں, یہ تو انگریز کا بنایا ہوا قانون ہے جی, تو ہم یہاں پہ قرآن اور حدیث کے حوالے سے ثابت کر رہے ہیں, اور وہ وہاں پہ کہتے ہیں اس لیے رکھا جانا چاہیے کیونکہ یہ انگریز کا بنایا ہوا قانون ہے. تو ہمارے ناظرین کے لیے اچھی بات ہے, ایسی باتیں کرتے ہیں ناظرین کے لیے میرا خیال فیصلہ آسان ہو جاتا ہوگا کہ کون صحیح بات کر رہا ہے. اس کے قانون کو بنائے ہوئے کو انہوں نے اپنے ملک میں جاری کیا ہوا ہے, تو خود ان کی حیثیت کیا ہے؟ بالکل, ایگزیکٹلی. تو مجیب الرحمان صاحب بہت بہت شکریہ. یہاں سے ناظرین آگے چلیں گے, آج کالرز کی ایک لمبی فہرست ہے, وقت کے حساب سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم سب کے سوالات سن سکیں اور ان کے جوابات بھی دے سکیں. ہم سب سے پہلے بات کریں گے علی مرزا صاحب سے جو کہ نیو یارک سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں. جی علی مرزا صاحب, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی سارے علماء کو میں جو پینل پہ ہیں اسلام عرض کرتا ہوں. جی جناب, تو پروگرام شروع میں چونکہ عیسیٰ علیہ السلام سے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, تو میرا سوال بھی اسی حوالے سے, اسی تھوڑا سا تاریخی نوعیت کا سوال ہے میرا. جی کہ سوال یوں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 12 قبائل کو پیغام پہنچانے کا مشن دے کے بھیجا تھا, دو قبائل نے انہیں رد کیا تھا, اور
اور صلیب تک پہنچایا تھا, لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے ان سے وعدے تھے, اللہ تعالیٰ نے آپ سے کو صلیب سے بچایا اور باقی جو 10 قبائل ریمیننگ تھے ان کی طرف ہجرت کرنے کی تاکید کی. جی تو میرا سوال یہ کہ اب وہ جو 10 باقی قبائل تھے جی مشرق کی طرف, جو کہ ایران, افغانستان اور پاکستان اور کشمیری انڈیا وغیرہ میں بستے تھے, تو ان کی طرف عیسیٰ علیہ السلام جب گئے ہیں تو اس کی کیا تاریخی حقیقتیں ملتی ہیں اس کی؟ جی ٹھیک ہے. ان سب قبائل کا کیا بنا کیا ہے؟ یہ کوئی جی لوگ تھے جو کہ بعد میں پٹھان ہوئے یا کشمیری کہلائے, جنہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ایمان لائے؟ جی تو اس حوالے سے اگر علماء تھوڑی سی روشنی ڈال دیں. جی ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ابھی یہاں پہ اختصار کے ساتھ ہم اس کا جواب بھی لیں گے, اس کے بعد میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا علی مرزا صاحب, لیکن ابھی ہم طالب مجیب صاحب اگر آپ ان کے سوال کا جواب دے سکیں اختصار. یہ بڑا ایک تفصیلی موضوع ہے, آپ نے فرمایا کہ اختصار سے ذکر کر دیا جائے. تو بات یہ ہے کہ جو انہوں نے تجزیہ پیش کیا ہے بالکل درست ہے کہ صرف 2 قبائل اس جگہ پر موجود تھے جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صلیب پر لٹکانے اور مارنے کی کوشش کی گئی. اللہ تعالیٰ نے چونکہ ان کو بچانا تھا, اللہ تعالیٰ نے موجزانہ طور پہ اس کے سامان پیدا کیے, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے اشارے سے وہ اپنے مشن کی تکمیل کے لیے مشرقی ممالک کی طرف گئے, جیسا انہوں نے ذکر بھی کیا ہے. اور اس کے جانے کی ظاہر وجہ یہی تھی کہ چونکہ بنی اسرائیل کے 12 میں سے 10 قبائل مشرقی علاقوں میں منتقل ہو گئے تھے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مشن مکمل نہیں ہو سکتا تھا اگر وہ اپنا پیغام ان 10 قبائل کو نہ دیتے. جی تو اپنے مشن کی تکمیل کے لیے وہ گئے اور جا کے انہوں نے پوری کامیابی کے ساتھ اپنے اس مشن کو سر انجام دیا, ان گمشدہ بھیڑوں کو تلاش بھی کیا, ان کو پیغام بھی دیا. جن قبائل کا انہوں نے ذکر کیا ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں, باقی بھی ہیں. اور تاریخ یہ بتاتی ہے, ہندوستان کی اگر تاریخ دیکھی جائے قدیم, تو اس میں نظر آتا ہے کہ شمال کی طرف بھی وہ گئے, جنوب کی طرف بھی گئے, راستے میں بھی جہاں جہاں ہوا. ایک ہندو بادشاہ سے ان کی ملاقات کا ذکر ہے, اس میں انہوں نے ذکر کیا, راجہ شالبان کا ذکر آتا ہے, اس کی بڑی لمبی تفصیل ہے. انہوں نے خود کہا کہ میرا نام مشیح ہوا ہے, میرا پیغام محبت ہے, میں ایک کنواری کے وطن سے پیدا ہوا, میں نے اپنی قوم کے ہاتھوں سے دکھ اٹھائے, یہ سارا کچھ انہوں نے ذکر کیا. تو ان کے قدموں کے نشان اس علاقے میں ملتے ہیں اور انہوں نے جا کر اپنا پیغام ان کو پہنچایا. کچھ لوگوں نے قبول کیا, کچھ نے نہیں کیا, کچھ قبول کرنے کے بعد رہے نہیں رہے, یہ ساری الگ باتیں ہیں. دنیا میں قبائل ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل بھی ہوتے رہتے ہیں. یہ تصور کہ وہاں گئے ہوں تو وہاں سارے کا سارے ان کے تابع ہو گئے ہوں, یہ بھی نہیں ہو سکتا. انہوں نے بعض مانتے ہیں بعض نہیں مانتے, لیکن بہرحال انہوں نے اپنے فرض کو ادا کیا اور یہی ان کے جانے کا خاص مقصد تھا جس کو انہوں نے پوری طرح مکمل کیا. بالکل ٹھیک, بہت بہت شکریہ علی مرزا صاحب. آپ کی خدمت میں اور اپنے دیگر ناظرین کی خدمت میں بھی ہم یہ گزارش یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ بہت سے سوالات ہم پہلے پروگرامز میں ڈسکس کر چکے ہوتے ہیں. اس میں ناظرین کی سہولت کے لیے جو یوٹیوب پہ رہے ہدا کا رہے ہدا آرکائیوز 1 کے نام سے ہمارا چینل ہے, اس کے لیے ہم آپ کو ایک اینیمیشن یہاں پہ دکھائیں گے, آپ کی اسکرین پہ ابھی کچھ سیکنڈ میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئے گی, جس کے ذریعے سے آپ جا کہیں گے. اگر یہ دوبارہ شروع کی جائے تاکہ میں چاہتا ہوں کہ ناظرین دیکھ لیں کہ کیسے. جی پلیز, تھینک یو. youtube.com/rahehuda archives1 اسپیلنگ نوٹ کر لیں. یہاں پہ جب آپ جاتے ہیں تو یہاں پہ جو پلے لسٹس ہیں اس میں اس طرح سے موضوعات کے اعتبار سے ہم نے گزشتہ پروگرامز کے سوالات کو یہاں پہ کیا ہے. اس میں سے ایک پلے لسٹ میں مثلاً اگر آپ وفات مسیح والے میں جائیں تو مختلف پروگرامز میں جہاں جہاں پہ اس موضوع پہ اس پروگرام پہ اس ٹاپک پہ بات ہوئی ہے وہ یہاں پہ ہم نے ڈال دیے ہیں, اور اللہ کے فضل سے ہماری ٹیم ان کو اپ ڈیٹ کرتی چلی جا رہی ہے. اور ساتھ کے ساتھ گزشتہ پروگرامز, کیونکہ ظاہر 1.5 سال کے عرصے سے پروگرام چل رہا ہے, تو جو بھی پروگرامز ہیں جو بھی جن ٹاپکس پہ بھی بات ہوئی ہے وہ انہیں موضوعاتی اعتبار سے پلے لسٹ میں ڈیوائڈ کر کے کیٹیگرائز کر کے ہم نے یہاں پہ ڈال دیا ہے. یہ والا جو سوال آپ نے ابھی پوچھا علی مرزا صاحب, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سفر کشمیر کے کیا شواہد ہیں, اس میں علیحدہ سے ایک پلے لسٹ موجود ہے جس میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سفر کے اوپر ہم نے پچھلے سال دسمبر میں پروگرامز کیے تھے. مظفر چودھری صاحب ہمارے جو ریسرچ اسکالر ہیں اس ٹاپک پہ, انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ پورے شواہد جو ہیں وہ بیان کیے تھے. تو آپ وہاں پہ بھی جا کے راہ ہدا آرکائیوز 1 میں جائیں آپ, تو وہاں پہ آپ کو ضرور یہ سارے پروگرامز اور یہ ساری جو آپ نے سوال تھا اس کے حوالے سے بھی آپ کو تفصیلات مل سکیں گی. ابھی ہم بات کر لیتے ہیں ثاقب صاحب سے جو کہ لنڈن سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں. جی ثاقب صاحب, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم باسط صاحب. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں جو ان کا زندہ آسمان پہ جانے کا عقیدہ ہے, جی وہ مسلمان دنیا میں کب اور کس طرح داخل ہوگا, اس کی تاریخی پس منظر میں اگر آپ بتا دیں کچھ. ٹھیک ہے جی, اس کا سب سے مختصر جواب تو یہ ہے راہ ہدا آرکائیوز 1 پہ اس کا جواب ہے, لیکن ہم طالب مجیب راشد صاحب سے آج اس کے بات یہ ہے کہ یہ عقیدہ ظاہر ہے کہ قرآن مجید میں تو ذکر نہیں ہے,
قرآن مجید کو نہ سمجھنے کی بنا پر عقیدہ بعض لوگوں نے اختیار کیا، لیکن تاریخی لحاظ سے اس کا یہ پس منظر بھی ہے کہ چونکہ عیسائی دنیا میں، عیسائیوں میں یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب صلیب سے بچے، وہ ان کے خیال میں فوت ہوئے، پھر زندہ ہوئے، پھر اپنے حواریوں سے ملے، پھر اس کے بعد وہ ان کچھ عرصہ ان کے بعد رہے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ وہاں سے غائب ہو گئے، آسمان پہ چلے گئے، تو ان کے اندر چونکہ یہ عقیدہ موجود ہے تو ان عیسائیوں میں سے جو لوگ، جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ وہ اسلام قبول کریں، لیکن ان کے ذہنوں کے پس منظر میں یہ عقیدہ ان کے ساتھ آیا، اور وہ عقیدہ چونکہ اپنے ساتھ لے کر آئے تو آہستہ آہستہ وہ مسلمانوں کے اندر بھی سرایت کیا، بعض لوگوں نے اس کو روایات میں درج کیا، تفاسیر میں درج کیا، تو اس طرح ان کے ذریعے سے یہ عقیدہ آیا، اور پھر جب انہوں نے قرآن مجید میں رفع کے لفظ کو دیکھا تو ظاہر پر معمول کر لیا، جب حدیث میں نزول کا لفظ دیکھا تو اس کو ظاہر پر معمول کر لیا، تو ایک طرف سے اوپر جانے کا اشارہ انہوں نے لے لیا، دوسری طرف سے آسمان سے آنے کا اشارہ لے لیا، دونوں کو غلط سمجھنے کے نتیجے میں، تو اس وجہ سے ان کے اندر عقیدہ آ گیا، اور تفاسیر میں یہ درج ہے، جبکہ قرآن مجید میں اور جو صحیح احادیث ہیں ان میں ہرگز اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں چیک ریپبلک سے عبدالرؤف صاحب۔ جی رؤف صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری طرف سے تمام سب لوگوں کو مبارکباد اور قادیان کے جلسے کی۔ اور میں کچھ دنوں کتاب پڑھ رہا تھا تو اس میں ذکر تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری عمر، میرے نصف حضرت عیسیٰ علیہ السلام نصف عمر میں میری وفات ہوگی، تو یہ پوچھنا تھا کہ اس کے اندر جو فلسفہ ہے نصف عمر کا، کیا شرعی نبیوں کے اندر ہے یا امتی کے اندر ہے، یا کس قسم کی یہ نصف عمر ہے؟ جی ٹھیک ہے، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے بھی انبیاء تھے۔ جی ٹھیک ہے، کیا وہ بھی نصف عمر میں تھے؟ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ عبدالرؤف صاحب، حافظ مظفر احمد صاحب سے ہم درخواست کریں گے۔ حافظ مظفر احمد صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی حافظ مظفر احمد صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مجھے لگتا ہے کہ حافظ مظفر احمد صاحب اس وقت ہمارے ساتھ لائن ان کی ڈراپ ہو گئی ہے، لیکن ہم دوبارہ کوشش کرتے ہیں اور انہیں واپس لے کے آتے ہیں، اور عبدالرؤف صاحب کے سوال کا جواب انشاءاللہ حافظ مظفر احمد صاحب سے بھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ تعالی ہم لے سکیں گے۔ اور اتنی دیر ہم بات کر لیتے ہیں بشیر الدین محمود صاحب سے، جو کہ گلاسکو سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں۔ جی بشیر الدین صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں سلام عرض کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ میرا یہ کوشچن یہ ہے کہ حضرت مریم جو تھیں وہ کنواری تھیں، اور اس پہ مسلمان بھی اتفاق کرتے ہیں کہ کنواری تھیں، تو اس کو ایک بنیاد بناتے ہوئے ہمارے عیسائی بھائی کہتے ہیں، تو تم کیسے کہتے ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک کنواری ماں سے پیدا ہوئے تو وہ خدا کے بیٹے نہیں تھے؟ تو اس سلسلے میں میں امام صاحب سے بھی گزارش کروں گا، ذرا قرآنی لحاظ سے اس پہ ذرا روشنی ڈالیں، ایک سائنسی طور پہ بھی کیا یہ پاسبل ہے کہ کنواری عورت بچہ پیدا کر سکتی ہے؟ جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی۔ بشیر الدین محمود صاحب، آپ کا جواب ابھی ہم تعالی مجیب راشد صاحب سے لیں گے، پہلے ہم حافظ مظفر احمد صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ جی حافظ مظفر احمد صاحب، السلام علیکم۔ حافظ مظفر احمد صاحب، جی السلام علیکم۔ حافظ صاحب، آپ کو سوال پہنچ گیا؟ جی عبدالرؤف صاحب کا سوال آپ سن سکے ہیں یا میں دہرا دوں؟ جی آپ فرمائیے، یہاں سوال کی آواز۔ جی ٹھیک ہے، عبدالرؤف صاحب نے چیک ریپبلک سے فون کر کے یہ معلوم کرنا چاہا ہے کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام کی نصف عمر پاؤں گا، نصف کے برابر عمر پاؤں گا، تو کیا یہ اپنے سے گزشتہ نبی سے نصف عمر پانا، کیا یہ شرعی انبیاء کے لیے، تشریعی انبیاء کے لیے یہ اصول ہے، یا یہ کس طرح ہے؟ آپ سے میں درخواست کروں گا کہ اس اصول پہ جو ہے، یہ کوئی اصول ہے، اس کے اوپر اگر آپ ہمیں روشنی ڈالیں اور بتائیں۔ جزاک اللہ۔ میں عرض کروں، یہ حدیث جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے، یہ موجم الکبیر طبرانی میں ہے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت ہے، وہ بیان کرتی ہیں کہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ بیان کیا ہے کہ وہ اس حدیث کے الفاظ جو ہیں کہ کوئی مجھ سے پہلے جو نبی ہیں وہ مجھ سے نصف عمر انہوں نے پائی ہے، اور ان عیسیٰ بن مریم عائشہ عشرین و مئۃ سنۃ، حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نے 120 سال عمر پائی، و انی ارانی ذاہبا علی 60، اور میں اپنے آپ کے بارے میں، اپنے بارے میں یہ خیال کرتا ہوں کہ میں 60 کی دہائی پر جانے والا ہوں، یعنی میری عمر 60 کے قریب ہوگی، اور یوں میری عمر جو میرے سے پہلے نبی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان سے نصف ہو جائے گی۔ اب اس حدیث کے جو پہلے الفاظ ہیں کہ جو پہلے نبی گزرے ہیں ان میں سے
جو بعد میں آنے والا نبی ہے اس کی عمر اپنے ماقبل نبی سے اپنے پہلے نبی سے نصف ہوئی ہے. اگر یوں اس حدیث کے ظاہری معنی لیے جائیں کہ آندر صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عیسیٰ کی عمر 120 اور پھر حضرت عیسیٰ سے پہلے جو نبی ہوئے ان کی 240 اور حضرت آدم تک لے جائیں تو یہ عمر تو لاکھوں سالوں میں بن جاتی. اس لیے ظاہری طور پر اس حدیث کے یہ معنی علماء نے تسلیم نہیں کیے. میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس حدیث کو درست اور صحیح تسلیم کرتے ہوئے علماء اہل سنت نے اور جو چوٹی کے ائمہ تھے سمجھے جاتے ان میں اہل حدیث کے دیوبند حضرات کے اہل سنت کے انہوں نے اس کے کیا معنی کیے. ان میں سے ایک علامہ انور شاہ کشمیری صاحب ہیں جو اہل سنت میں دیوبند حضرات میں بڑے عالم سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیتے ہوئے اس کے یہ معنی کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس سے مراد کہ اپنے پہلے والے نبی سے دوسرا نبی جو ہے وہ نصف عمر پاتا ہے. یہ تمام نبیوں کے بارے میں تو یہ حدیث عقلاً اور عملاً درست سمجھی ہی نہیں جا سکتی. ہاں اس صورت میں درست سمجھی جاتی ہے کہ اس سے مراد نبیوں سے مراد صرف اولو العزم انبیاء لیے جائیں اور ان اولو العزم انبیاء میں انہوں نے چار نبی مراد لیے ہیں. ایک حضرت نوح علیہ السلام، ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام، ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام. وہ کہتے ہیں یہ چار اولو العزم انبیاء ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں، ان سے حضور نے نصف عمر پائی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، ان کی عمر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے دگنی تھی. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، ان کی عمر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دگنی تھی. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام تھے، ان کی حضرت نوح علیہ السلام کی عمر جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے دگنی تھی، گویا وہ 420 یا 40 جو بنتی ہے اس سے دگنی، قریب 900 یا اس سے کچھ سال. اور اس کے لیے وہ شاہد کے طور پر قرآن شریف کی وہ آیت بھی پیش کرتے ہیں کہ نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 50 + 1000 سال رہے تھے. اور یوں اس آیت کی تائید کے ساتھ وہ اس حدیث کو درست اور صحیح سمجھتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ اگر اولو العزم چار نبی مراد لیے جائیں تو پھر یہ حدیث درست ثابت ہوتی ہے. تو جیسے رؤوف صاحب نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا یہ تمام نبیوں پر حاوی ہے یا بعض انبیاء اس سے مراد ہیں، تو جیسا میں نے عرض کیا بعض علماء سنت نے اس حدیث کو اس رنگ میں تسلیم اور قبول کیا ہے کہ اولو العزم انبیاء اس سے مراد لیے جائیں. بہت بہت شکریہ حافظ مظفر احمد صاحب. اور ابھی ہم بات کرتے ہیں، ہمارے پاس یہاں پہ فرزانہ احمد صاحبہ ہیں جو کہ لندن سے ٹیلی فون لائن پہ ہیں. جی فرزانہ صاحبہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن ہے کہ حضرت مریم کے منگیتر جن کا نام یوسف تھا، کیا وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حضرت یوسف تھے؟ اور ان کے منگیتر جو تھے انہوں نے کس حد تک ان کی ہیلپ کی تھی حضرت مریم کی؟ اور دوسرا میرا ایک اور کوشچن ہے اگر اجازت ہو تو، یہ ہے کہ بچپن میں اپنی نبوت کا دعویٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب کیا تو اس وقت ان کی کتنی عمر تھی، اور بچپن سے جوانی تک کا جو وقت تھا وہ کیسا، ان کا کیسے گزرا؟ جی ٹھیک ہے. اور کیا اس دوران بھی انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ جی ٹھیک. اور حضرت مریم کے علاوہ بھی بچپن میں ان کے کوئی مددگار تھے؟ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. پہلے سوال کا جواب تو یہ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حضرت یوسف نہیں تھے. دوسرا سوال عطا المجیب راشد صاحب سے ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا حضرت مریم کے جو منگیتر تھے حضرت یوسف، وہ دوسرا سوال وہ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ایک تو یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا بچپن میں دعویٰ کیا تھا نبوت کا، یا جب دعویٰ کیا تھا تو اس وقت ان کی عمر کیا تھی، اور حضرت مریم کے علاوہ کوئی اور بھی ان کے مددگار تھے اس وقت؟ جہاں تک ان کے دعوے کے وقت عمر کا تعلق ہے، یہ بائبل میں اچھی طرح دیکھنے والی بات ہے، لیکن غالباً عمر کا کوئی ذکر نہیں ملتا، لیکن جہاں تک ہے، لیکن اگر کوئی ہے تو اس کے مطابق دیکھا جا سکتا ہے. تو باقی ہے کہ حضرت جب بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی نبی ہوتا ہے تو اس کی مخالفت کرنے والے بھی ہوتے ہیں، ماننے والے بھی ہوتے ہیں. بائبل کے اگر بیان کو لیا جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے بہت تھوڑے تھے، 12 حواریوں کا ذکر آتا ہے، لیکن ان حواریوں کے جو عمل اور کردار کا ذکر بائبل میں ذکر آتا ہے، اس سے برعکس قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی تعریف کی گئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ نحنو انصار اللہ، انہوں نے اپنی طرف سے اچھا نمونہ دکھایا. تو یہ چند ایک باتیں نظر آتی ہیں، لیکن زیادہ تاریخ میں بہت زیادہ تفاصیل تو اس کی موجود نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا پیغام پہنچایا، اپنے معجزہ دکھائے، اپنے حواریوں کے ساتھ رہے، ان کو تعلیم دیتے رہے، لیکن حواریوں کا ایک خاص طبقہ تھا تھوڑا سا جو بائبل کے مطابق ان کے ساتھ تھا،
تو باقی جیسا پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ بنی اسرائیل کے جن لوگوں کی طرف ان کو بھیجا گیا ان کے 12 قبائل تھے، ان میں سے 2 وہاں تھے اور باقی چلے گئے، تو باقیوں کی پھر باقیوں تک پہنچنے کے لیے انہوں نے بعد میں سفر اختیار کیا۔ تو یہ کچھ دور ان کی زندگی کا بعد کا بھی ہے، لیکن سوال پہلے دور کے بارے میں ہے تو وہ مختصر سا ذکر اس کا میں نے کر دیا۔ فرزانہ احمد صاحب، اگر آپ اپنے کانٹیکٹ کی ڈیٹیل ہمیں چھوڑ دیں یہاں پہ، جو آپ کا پہلا حصہ دعویٰ کب کیا، معین طور پہ ہم معلوم کر کے آپ کو ای میل کے ذریعے سے یا ٹیلی فون کے ذریعے جیسے آپ پسند کریں آپ سے رابطہ کریں گے۔ آخری چند لمحات میں ہم بات کریں گے نواب صاحب سے جو کہ یونان سے فون کر رہے ہیں۔ جی نواب صاحب، السلام علیکم۔ رحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام جناب۔ جی میں، یہ سوال ہے میرا، میرا 2 سوال ہیں۔ اچھا جی۔ ہاں، ایک تو یا رسول اللہ آپ نہیں کہتے، حالانکہ کلمے میں محمد رسول اللہ، اس کے مطلب ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، آخر میں ہیں کا لفظ آیا ہے، یعنی کہ زندہ ہیں۔ اور دوسرا سوال ہے کہ مرزا صاحب نے حج نہیں کیا تھا، کیونکہ کافی لوگوں نے کہا تھا آپ حج کیوں نہیں کرتے، تو آپ کہتے تھے کہ مجھے ڈر ہے، مجھے قتل کی دھمکیاں آ رہی ہیں اور فتوے بھی جاری ہو گئے ہیں۔ حالانکہ مرزا صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے اللہ کی طرف سے وحیاں بھی آتی ہیں کہ مرزا اگر دنیا تمہارے ایک طرف ہو جاؤ، تم ایک طرف ہو جاؤ، پھر بھی کوئی تمہارا بال بھی بانکا نہیں کر سکتا۔ تو اگر آپ انہیں نبی اللہ مانتے ہیں تو نبی تو نا ڈر ہوتا ہے۔ اور بس یہی سوال آج کے 2 سوال ہیں جی۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے جی نواب صاحب، ابھی ہم ان کے دونوں سوالات کا اگر مختصر جواب ہو سکے۔ یہ دیکھیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ حاضر ناظر ہو جاتے ہیں اور ان کو سامنے تصور کر کے وہ یا رسول اللہ کا لفظ بولتے ہیں، یہ طریقہ ہماری جماعت میں نہیں، لیکن ان سے بہت پڑھ کر جو جماعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی زندگی کی قائل ہے اور اس بات کی قائل ہے کہ آپ روحانی طور پر زندہ ہیں اور آپ کے روحانی فیوز کا سلسلہ نہ صرف اب جاری ہے بلکہ قیامت کا جاری رہے گا، وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ ہے۔ اور جس وقت ہم درود پڑھتے ہیں تو السلام علیک ایھا النبی، تو جب اس میں لفظ یہ بولے جاتے ہیں تو یہ اسی معنوں میں ہے کہ ہمارے دلوں میں وہ روحانی طور پر زندہ ہیں اور یہ درود کے الفاظ ہمیں سکھائے گئے ہیں۔ دوسرا ان کا سوال تھا کہ مرزا صاحب نے حج کیوں نہیں کیا۔ بات یہ ہے کہ یہ ایک جذباتی سا سوال بنا لیتے ہیں اس کو لوگ۔ سوال یہ ہے کہ حضرت مرزا صاحب نے نمبر 1 تو حج کی فرضیت کا ذکر کیا، اپنی جماعت کے لیے وصیت کی کہ جن کے لیے گنجائش ہے ان کو حج جانا چاہیے سوائے اس کے کہ ان کو روکا جائے، اپنے بارے میں فتووں کا بھی ذکر کیا۔ تو اس طرح ڈرنے کی وجہ نہیں بلکہ ایک خاص مقصد اور مقام، کام جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے سپرد کیا تھا، دفاع اسلام کا، اشاعت اسلام کا اور غلبہ بر ادیان دیگر ادیان پر، اس اہم کام میں مصروف ہونے کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کام آپ کے سپرد ہونے کی وجہ سے آپ نے فرمایا کہ یہ کام میں کرتا ہوں، باقی حج کی فرضیت کے آپ قائل تھے۔ جہاں تک یہ بات آ جاتی ہے جذباتی طور پہ کہ ڈرنے کی بات ہے، میں ذرا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کہ جب ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے تشریف لے گئے، آپ کو حدیبیہ کے مقام پر روکا گیا، تو اس موقع پر آپ قربانی کے جانور بھی ساتھ لے کے آئے تھے، تو آپ چاہتے، آپ کہنا چاہیے تھا کہ میں جانا چاہتا ہوں، اگر وہ کفار نہیں بھی اجازت دیتے تو جنگ بھی کرنی پڑے گی تو میں جاؤں گا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی رہنمائی میں یہی فیصلہ فرمایا کہ ٹھیک ہے ہم اس سال نہیں کرتے، اگلے سال حج کریں گے۔ تو اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت حج نہیں کیا اور اس وجہ سے نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر اجازت نہیں، اور ویسے بھی اسلام کا طریق نہیں کہ زبردستی کیا جائے، جب رستہ معین نہیں، اجازت نہیں، تو پھر جانے کی ضرورت نہیں، تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس لیے حج خود نہیں کیا باوجود خواہش کے، اگرچہ آپ کہتے تھے کہ میں حج پہ جاؤں گا تو میں کس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس مزار کے سامنے کھڑے ہونے کی طاقت پا سکوں گا۔ اور آپ نے تو فرمایا کہ جسمی یتیر و الیک من شوق اللہ یا لطفی قوت و تہرانی، یہ آپ کے جذبات تھے، اور پھر ہے کہ آپ کی طرف سے حج بدل کا فریضہ بھی ادا ہو گیا۔ جی بالکل بالکل ایسے ہی ہے۔ بس اب ایک سوال اور، ایک خاتون نے کیا تھا یا کسی اور مرد نے کیا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بارے میں کہ حضرت مریم کنواری تھیں تو پیدائش کیسے ہو گئی۔ ذرا سا میں اشارہ مختصر کر دیتا ہوں، علمی مسئلہ ہے۔ اس میں بات یہ ہے کہ یہ ایک ریئر قسم کی بڑی اپنے غیر معمولی طور پر پیدائش کی صورت ہے جو طبی اعتبار سے نہ صرف ممکن ہے بلکہ کبھی کبھار اس کا ظہور بھی ہوتا ہے۔ جی اور اس کی تفصیل تھوڑی سی یہ بتائی جاتی ہے کہ بعض خواتین کے جسم کے نچلے حصے میں، وہ کہتے ہیں، بعض ٹیومر پیدا ہو جاتے ہیں جن سے ایسے ہارمونز جاری ہوتے ہیں جن سے بچے کی تشکیل اور ولادت کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔
تو جب اللہ تعالیٰ کا اذن ہوتا ہے کہیں نہ کہیں کبھی کبھار ایسی صورت ہو جاتی ہے، اس موقع پر بھی ایسی ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے بغیر کسی مرد کی انوالومنٹ کے حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہوئیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ تو یہ تو ایک بات ہے، اور دوسرا اگر اس کی تفصیل دیکھنی ہو تو یہ برٹش انسائیکلوپیڈیا جو ہے، انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا، اس میں ورجن برتھ کے نیچے اگر جائیں تو میڈیکلی اس کی پوری وضاحت بھی درج ہے اور بعض مثالیں بھی دی گئی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ بھی بعض ایسے قوی شواہد کی بنیاد پر مثالیں موجود ہیں کہ باپ کی عدم موجودگی میں بھی کسی خاتون نے بچے کو جنم دیا ہو۔ تو یہ ایک طبی مسئلہ ہے جو وہاں سے پوری معلومات لی جا سکتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ مولانا نجیب راشد صاحب۔ اور اب ناظرین، آپ اپنے پروگرام ہمارا جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگلے پروگرام کے ساتھ ہم انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے 1 جنوری 2011 کو انشاءاللہ تعالی۔ مرزا انور بیگ صاحب سے بات نہیں ہو سکی، ارشاد انصاری صاحب سے بات نہیں ہو سکی، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے یہ دونوں ریگولر ویورز برا نہیں مانتے، وقت کا ہمیں مارجن دیتے ہیں، اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ وقت کی کمی کے باعث کبھی بات نہیں بھی ہو سکتی۔ تو ناظرین، 1 جنوری 2011 تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔